बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं एस के नावल में आप सबका खुशामदीद। जी तो मैं हाजिर हुई हूँ आज एक छोटा सा नावल लेके कंप्लीट। चलिए देखते हैं आज की स्टोरी में क्या होता है और आज के किरदारों में क्या कुछ खास है। कहानी का नाम है इकरार के लम्हे बाय शाहीन सज्जाद। कहानी शुरू करने से पहले आपसे कहना चाहूँगी कि अगर जो मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और कहानी आपको पसंद आती है तो लाइक शेयर और कमेंट करना ना भूलें। चलिए जी, बातें बहुत हो गई, अब शुरू करते हैं स्टोरी। फस्तीना मलिक अपनी दोस्तों के साथ लॉन में बैडमिंटन खेल रही थी। चारों ने निहायत चुस्त लिबास पहन रखा था जो उनके जिस्म को छुपाने में नाकाम था। उनके जिस्म का हर उज़ू नुमाया हो रहा था, मगर उनमें से किसी को इसका एहसास नहीं था। एहसास दिलाने पर होता है, और यहाँ एहसास किसको था? जो उनको होता। नाम निहाद मॉडर्निज्म और मगरिब की अंधी तकलीद ने बहुत से मुसलमान घरानों की इस्लाही इक़्तिदार को बुरी तरह पामाल कर दिया था। ज़हीर मलिक के साथ अंदर आते अजमल मलिक ने हया से आरी इन लड़कियों पर एक नागवार नज़र डाली। जहर लगती थी उसे ये लड़कियां, अपनी कज़िन फस्तीना समेत। उसे तो अपने ताया ताई पर भी हैरत होती थी, जिन्होंने फस्तीना को इतनी आज़ादी दे रखी थी कि वो जो चाहे करे, जिस तरह पहनावा पहने, जहाँ और जब चाहे आ जाए। कोई रोक टोक नहीं, कोई पाबंदी नहीं। मगर नहीं, ये सब तो मॉडर्निज्म की अलामत थी। खुद उसकी ताई इस उम्र में भी हर वक्त बनी ठनी कहीं जाने को बिल्कुल तैयार रहती थी, जिनका सोशल सर्कल इतना वसी था कि उनका वक्त घर पे कम ही गुजरता था। और जो लिबास उसके मामले में बेटी से दो हाथ आगे थी ऐसी माँ औलाद की तरबियत क्या खाक करती। वो तासुब से सोचता अपने ताया के पीछे सर झुकाए चल रहा था। लड़कियों के गेम में कुछ देर के लिए ब्रेक आ गया था। एक बात मानने वाली है फसी, तुम्हारा कजिन है बहुत हैंडसम, आयजा ने तारीफ की। अरे छोड़ो, उससे ज़्यादा हैंडसम और स्मार्ट कजिन है मेरे। ये तो उनके आगे पानी भरे हैं। हुस्न के मामले में हम पर अल्लाह की खास इनायत है, वो तफाखुर से बोली तो तीनों ने तायद में सर हिलाया। ये सच था कि हसन हुस्न के मामले में फस्तीना का खानदान वाकई माला माल था। खुद उसके तीनों भाई भला के खूबरू और हैंडसम थे। वो खुद भी बहुत हसीन थी, और ये अजमल मलिक लंबा चौड़ा मजबूत मर्द, घने बाल, गहरी कानी आंखें, किसी भी लड़की का आइडल हो सकता था। खैर फंसी, ऐसे तो ना कहो, ये अजमल मलिक भी बड़ी ऊंची शय है। 6 फुट हाइट, जबरदस्त बॉडी, खूबसूरत गहरी सी आंखें कि बंदा डूब कर रह जाए, फायजा ने बड़े जज्ब से कहा। बाकी तीनों ने उसकी आंखों के आगे हाथ नचाया। कहीं तुम उसकी मोहब्बत में तो गिरफ्तार नहीं हो गई? फस्तीना ने तमस्कराना बोली। परे मरो बदतमीज, किसी खूबसूरत बंदे की तारीफ करने में भला मोहब्बत कहाँ से आ गई? तुम लोग भी ना। वो बुरा मान गई। तुम इतनी महविज से तारीफ कर रही थी, मैं समझी कहीं दिल विल हार गई हो। फस्तीना का अंदाज हुनूस था। ओफो, क्या मुसीबत है, तुम तो पीछे ही पड़ गई हो। अच्छा बाबा, मैं अपने अल्फाज वापस लेती हूँ। अजमल मलिक जरा भी खूबसूरत नहीं है, वो भी चारगी से बोली तो तीनों के कह कहे आज़ाद हुए। फायजा कुछ देर तो उन्हें घूरती रही, फिर वो भी उनके साथ हंसी में शामिल हो गई। अजमल मलिक ज़हीर के छोटे भाई हसन मलिक का बेटा था। अजमल के वालिदैन का इंतकाल उस वक्त हुआ जब वो 8 साल का था। तब ज़हीर मलिक भाई और भाभी को आखिरी आरामगाह तक पहुंचाने के बाद उनकी इकलौती निशानी को घर ले आए। बेगम ज़हीर ने अलबत्ता इसकी आमद पर काफ़ी नाक मुँह चढ़ाई थी, मगर ज़हीर मलिक माशी लिहाज से बहुत मुस्तकिम थे। नाइला ज़हीर हमेशा से स्टेटस कॉन्शियस थी, लिहाजा वो अपने से कमतर रिश्तेदारों को मुंह नहीं लगाती थी। खुद वो एक अमीर कबीर घराने से ताल्लुक़ रखती थी। ज़हीर मलिक से उन्होंने लव मैरिज की थी, और आज उनके नाम की फैक्ट्री को चलाते हुए ज़हीर मलिक इतना आगे बढ़ाए थे कि आज मलिक इंडस्ट्रीज़ को बिजनेस की दुनिया में एक नाम हासिल था। ज़हीर मलिक से छोटे हसन मलिक, जो एक कॉलेज में लेक्चरर थे और माली लिहाज से अपने भाई से बहुत पीछे थे। यही वजह थी कि बेगम नाइला ज़हीर ने उनसे कभी भी राब्ता रखने की कोशिश नहीं की। ज़हीर मलिक खुद भी कारोबार में इतने मसरूफ़ हो चुके थे कि साजो नादर ही भाई से मुलाकात हो पाती। ताहम भाई और भाभी की नागहानी मौत के बाद जब अजमल अकेला रह गया था तो उनके ज़मीर ने ये गवारा नहीं किया कि वो अजमल को बेसहारा छोड़ दे, लिहाजा वो उसे लेकर अपने घर चले आए। बेगम नाइला को अजमल एक आंकना भाता था, मगर उन्होंने शोहर के सामने कभी भी खुलकर अपनी बेसहारी का इजहार नहीं किया था। उनके तीनों बेटे असीद, अशद और हाशिद ने खुले दिल से अजमल को कबूल किया था, जबकि छोटी फस्तीना, जो अभी मुश्किल 3 साल की थी, वो किसी शुमार में न थी। ज़हीर मलिक ने अजमल को अपने बेटों की तरह पाला, उसकी तालीम का ऐसे ही ख्याल रखा जैसे अपने बेटों का रखा था। अजमल था तो छोटा, मगर समझदार और ज़हीन बहुत था। उसने कभी उन्हें मायूस नहीं किया था। वो भी
दिल लगाकर पढ़ाई में मसरूफ हो गया था। यूं वो दर बदर्जा आगे बढ़ता गया। फस्तीना जब छोटी थी उसे बहुत अच्छी लगती थी, मगर जूजू बड़ी होती गई, खुदसर और गुस्ताख होती गई। फिर अपनी मॉम के शय पर अक्सर उससे बदतमीजी कर जाती, जिसे वो सब्र से बर्दाश्त करता। फस्तीना को उसे चिढ़ाने में बड़ा मजा आता था। एक दिन तो उसने हद ही कर दी। इश्माइल का फिजिक्स का टेस्ट था। वो नोट्स लॉन में रखे टेस्ट की तैयारी कर रहा था कि उसे अंदर से आंटी ने आवाज़ दी। वो नोट्स वहीं छोड़कर अंदर उनकी बात सुनने गया तो फस्तीना ने उसके पेन की सारी स्याही उसके नोट्स पर गिरा दी। जब वो वापस आया तो अपने नोट्स की ये हालत देखकर शर्मसार रह गया, और अभी हैरत और सदमे से कैफियत से निकला भी ना था कि उसकी नज़र हंसती हुई फस्तीना पर पड़ी। वो उसकी सारी शरारत समझ गया और ज़िंदगी में पहली बार खुद पर कंट्रोल खो बैठा और उसे थप्पड़ दे मारा। अंदर से बाहर आती नाइला बेगम ने ये देखा तो उनका खून खौल गया। उन्होंने आँव देखा ना था और उसके मुंह पर जोर से 2-3 तमाचे दे मारे। एहसान फरामोश, नमक हराम हमारे टुकड़ों पर पलता है और हमें ही आके दिखाता है। दिखा दी ना अपनी औकात, उन्होंने जहरखुंद लहजे में कहा। इश्माइल मलिक अपनी इस तदलील पर साकित रह गया और फिर अपनी किताबें समेटकर चुपचाप चला गया। उसके बाद उसने कभी भी फस्तीना से बात करने की कोशिश नहीं की, ना वो आंटी के सामने ज्यादा आता था। असीद मलिक लंदन तालीम हासिल करने गए तो वहीं के हो गए और फिर वहीं एक पाकिस्तानी लड़की से शादी भी कर ली। फ़ोन पर अपने वालिदैन को इत्तला कर दी। कुछ दिन सबको अफसोस रहा और फिर भूल भाल कर अपने काम धंधों में लग गए। अशहद मलिक ने मेडिकल ज्वाइन कर ली थी। हाशिर का इरादा बैंकिंग की तरफ था। यूं अंकल के तीनों बेटों में से किसी एक को भी बिजनेस में इंटरेस्ट नहीं था। इस्माइल ने दौरान तालीम ही उनका हाथ बटाना शुरू कर दिया था, और जब MBA कर लिया तो बाकायदा उनका दस्ते रास्त बन गया। अब तो उसका सामना कम ही किसी से होता था। वैसे ही वो अपने काम से काम रखने वाला बंदा था। ताहम अपने ताया के घर की आज़ाद रविश उसे कुड़ने पर मजबूर कर देती, मगर इस सिलसिले में किसी से कुछ कहना अपने शामत बुलाने के मुतरादिफ था, और उसे अपनी इज्जत बहुत अजीज थी, सो चुपचाप देखता रहता। फस्तीना की तीनों फ्रेंड्स आज फिर उसके घर डेरा जमाए हुए थी। आज वो लॉन की बजाय फस्तीना के कमरे में विराजमान थी। खाने के साथ बातों का नॉन स्टॉप दौर चल रहा था। नीलम, तुम्हारे प्रपोजल का क्या बना? आयशा को याद आया तो नीलम से पूछा, जिसका आजकल बड़ा ज़बरदस्त प्रपोजल आया हुआ था। नथिंग, अभी अंडर डिस्कशन है, वो लापरवाही से बोलती निम को मुंह में डालने लगी। क्या बात है, तुम लोग किस बात पे इतनी सोच विचार कर रहे हो? मैंने तुम्हारे कजिन को देखा हुआ है। अच्छा खासा गुड लुकिंग और स्मार्ट है, और फिर फॉरेन क्वालिफाइड भी है और ब्रॉड माइंडेड भी लगता है। फायजा ने भी गुफ्तगू में हिस्सा लिया। पता नहीं, ये तो मॉम डैड को पता होगा। नीलम के अंदाज में लापरवाही हुनूस थी। तुम क्या कहती हो? फस्तीना ने पूछा। भाई मैं क्या कहूँगी, मेरी अपनी तो कोई चॉइस है नहीं। विकी अच्छा लड़का है, देखो क्या होता है। उसने कंधे उचकाए। फसी यार, तुम्हें तो कम से कम इधर उधर देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ऐसा ने कहा तो फस्तीना ने नासमझी से उसे देखा। सादा सी बात है, इतना हैंडसम और डैशिंग कजिन है घर में मौजूद है, उसे ही सजन बना लो, ऐसा ने शरारत से कहा तो फस्तीना ने उसे ऐसे मुंह बनाया गोया मुंह में नैन आ गई हो। गोया मुंह में कौन नैन आ गई हो? जस्ट शट अप यार, अभी मेरा इतना स्टैंडर्ड लो नहीं हुआ कि इश्माइल मलिक को अपना सजन बनाने का सोचूं। ओह माय फुट, उसने हकारत से कहा। ये तुम इसलिए कह रही हो ना कि वो तुम्हें लिफ्ट नहीं कराता, वरना आज तुम ही उसकी तारीफ के पुल बांध रही होती। फायजा ने तमस्कुराना अंदाज में कहकर उसे जलते तवे पर बिठा दिया। तुम्हारा मतलब है कि मैं उसकी तवज्जो के लिए मरी जा रही हूँ? वो क्या लिफ्ट कराएगा, मैं खुद ही उसे लिफ्ट नहीं कराती। उस जैसे तो मेरी एक निगाह को तरसते हैं, मेरे एक इशारे पर मेरे तलवे चाटते हैं, उसने भरम होकर कहा। ओए, अगर तुम इस्माइल मलिक को जेर कर लो तो हम तुम्हें मान जाएंगे, फायजा ने अजीब से लहजे में कहा। क्या मतलब? वो समझी नहीं। मतलब अगर तुम इस्माइल मलिक को अपने हुस्न के जाल में फांस लो तो हम तुम्हें मान जाएंगे, उसने अपना अंदाज पर इसरार सा कर लिया। नीलम और आयजा भी हैरत से उसे देखने लगी। चैलेंज कर रही हो मुझे? उसने फायजा की आंखों में देखते हुए कहा। यस ऑफ कोर्स, फायजा ने मुस्कुरा कर कहा। ओके डन, उसने जल्दी से कहा। ये तुम लोग क्या बेवकूफ़ी की बातें कर रही हो? फसी, क्या हो गया तुम्हें? कुछ अंदाज़ा है तुम्हें कि तुम किस तरह का चैलेंज कबूल कर रही हो? ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है। नीलम, जो उन चारों में कुछ समझदार थी, उसने फस्तीना को डांटा। चैलेंज इस चैलेंज, और फस्तीना मलिक कभी अपनी बात से नहीं हटती, वो अटल लहजे में बोली। नीलम बेबसी से उसे देखकर रह गई। आयशा की आंखों में भी तशवीश थी, जबकि फायजा मुस्कुराती रही और फिर कुछ देर बैठकर वो तो चली गई, मगर फस्तीना के लिए सोचने को बहुत कुछ छोड़ गई। अब उसे अपने मंसूबे पर अमल करने के लिए मुकम्मल प्लानिंग करनी थी, यूँ कि इस्माइल मलिक को शक भी ना हो और वो ये चैलेंज भी जीत जाए। फस्तीना ने अगले दिन से ही अपने प्रोग्राम पर अमल दरामद शुरू कर दिया। रात के 11 बजे
जब सब लोग अपने अपने कमरों में आराम फरमा रहे थे, फस्तीना ने 2 कप चाय बनाई और ट्रे में रखकर अशमल के कमरे की तरफ चली आई। दरवाज़ा हल्का सा नॉक किया। यस, कम इन। अंदर से अशमल की आवाज़ आई तो वो ट्रे उठाए अंदर दाखिल हो गई। आप? इशमल उसे देखते हुए हैरत से बोला और फिर जल्दी से नजरें चुरा गया। वो सरापा एक कयामत लग रही थी। इशमल को उसके हुलिये से शर्म आने लगी। उसने निहायत तंग और गहरे गले की शर्ट पहन रखी थी, जो बराए नाम ही शर्ट कहला सकती थी, क्योंकि उसके जिस्म के इसरार को छिपाने में बुरी तरह नाकाम थी। जीन्स के पांचों को टखनों से भी ऊपर किया हुआ था, जिसमें उसके गोरे सडोल पाँव और भी नुमायां हो रहे थे। दुपट्टे से बेनियाज वो सरापा क़यामत रात के इस पहर उसके ख्वाबगाह में आकर शायद उसके ईमान का इम्तिहान ले रही थी। मगर मुकामिल अशमल मलिक था, अपनी ज़ाहिरी शख्सियत की तरह अंदर से भी मजबूत और बावकार। उसने एक के बाद दूसरी नज़र डाली ही नहीं। फस्तीना को एक पल को अपनी तैयारी ज़ाय होती महसूस हुई। एक्चुअली मेरा चाय पीने को मूड हो रहा था, मगर अकेले नहीं, सब सो चुके थे। सिर्फ आपके कमरे की लाइट ऑन थी, सोचा आपके साथ बैठकर चाय पी ली जाए। उसने इतने आम अंदाज में कहा गोया उन दोनों के दरमियान दोस्ताना मरासिम हो। अशमल को जोरदार झटका लगा। आपने नाहक जहमत की, मैं इस वक्त चाय नहीं पीता, वरना सारी रात मुझे नींद नहीं आती, उसने खुश अंदाज में कहा। फस्तीना दांत पीस कर रह गई, ताहम चेहरे पे मुस्कुराहट सजा ली। ओफो अशमी, क्या हो जाएगा अगर आज मेरी वजह से आपकी ज़रा सी नींद खराब हो गई तो? वो लाड से बोलती उसे एक और झटका दे गई। या अल्लाह, आज तो मैंने गौर नहीं किया कि सूरज किधर से निकला है, मगर ये लड़की रात के इस पहर मुझे झटके देकर यकीनन मेरा हार्ट फेल कर देगी। वो बेचारगी से सोचकर रह गया। फस्तीना प्लीज़, मैं बिज़ी हूँ, आपका साथ नहीं दे सकूँगा, प्लीज़ डोंट माइंड। उसने शाइस्तगी से माजरत की। वो इस वक्त हकीकतन कंप्यूटर पर कोई डेटा बना रहा था। इट्स ओके, चाय रख रही हूँ, दिल चाहे तो पी लेना। फस्तीना उसके सामने कप रखने को झुकी तो अशमल शर्म से निगाहें झुकाकर रह गया। पता नहीं इस लड़की ने अपनी निस्वानी हया कहाँ गिरवी रख दी है। वो तासुब से सोच कर रह गया। बाहर आकर फस्तीना कुछ देर तो उसे दिली दिल में गालियाँ देती रही, फिर मुस्कुरा दी। अभी तो आगाज़ है अशमल मलिक, कब तक खुद को बचाओगे? अशमल नमाज पढ़कर आया तो लॉन के मखसूस गोशे में अपने मामूल के वर्जिश में मसरूफ़ हो गया। सुबह तो आधा घंटा वर्जिश करता, उसकी बरसों की आदत थी। फस्तीना मलिक खिड़की से उसे देखती वहीं चली आई। इतनी सुबह उठने पर उसने दिल को कैसे आमादा किया था, ये तो बस वही जानती थी। मगर बात आन की थी और वहाँ हारना नहीं चाहती थी, इसलिए अशमल मलिक को पटाने का कोई मौका जाने नहीं देती थी। हेलो, गुड मॉर्निंग, उसने खुशदिली से कहा। अशमल ने हैरानी से उसे देखा। 12 बजे उठने वाली आज इतनी सुबह नजर आ रही थी। मकाम में हैरत तो था। सुबह बखैर, वह कहकर दोबारा अपने काम में मसरूफ हो गया। फस्तीना को सबकी का एहसास हुआ, मगर दबा गई। आप रोज़ सुबह ये रूटीन कैसे जारी रख लेते हैं? मुझसे तो ये सब नहीं होता। बात बराए बात थी, आदत हो जाए तो फिर मुश्किल नहीं होती, वो भी सपाट अंदाज में कह बैठा। 5 मिनट बाद उसने अपना वर्जिश का प्रोग्राम मुलतवी कर दिया। एक्सक्यूज़ मी, मैं ज़रा फ्रेश हो लूँ, वो रस्मी सा कहकर अंदर बढ़ गया और वो गुस्से से मुट्ठियाँ भींच कर रह गई। नाश्ते की मेज़ पर आज खिलाफी मामूल फस्तीना सबके साथ थी। डैड, यह आज सूरज किधर से निकला है? अरशद ने मुस्कुराकर उसे छेड़ा। डैड प्लीज़ समझा दे भाई को, उसने जहीर मलिक से लाड से कहा। भाई अरशद, मत तंग करो मेरी बेटी को, उन्होंने अरशद से कहकर उसे साथ लगाया। अशमल खामोशी से नाश्ता करता रहा। फस्तीना गाहे बगाहे उस पर एक मेहरबान नज़र डाल लेती, जो उसे सख्त अचंभे में मुब्तला कर रही थी। अंकल, मिस्टर जिंग आज हमसे मीटिंग करना चाह रहे हैं, अशमल ने नाश्ता करते हुए जहीर मलिक से मुखातिब होकर कहा। दैट्स गुड, फिर कब रखें उनसे मीटिंग? उन्होंने उसे मशवरा किया। मेरा ख्याल है 10 बजे का टाइम दे देते हैं। जापान की एक और कंपनी भी राब्ता कर रही है, अब देखें कौन हमें अच्छी क्वालिटी की मशीनरी अच्छे प्राइस पर देते हैं। वो खालिस कारोबारी अंदाज में बोला। ये तो है, दोनों पार्टी से अलग अलग मीटिंग कर लेते हैं, फिर जो ऑफर सूटेबल होगी वो कबूल कर लेंगे। जहीर मलिक को उसकी तजवीज़ अच्छी लगी तो तायद कर बैठे। डैड, ये फिर किस किस्म की मशीनरी लगवा रहे हैं आप? हाशिर से सरी अंदाज से बोला। बेटा, अभी जो नई फैक्ट्री लगा रहे हैं फैब्रिक्स की, उसके लिए मशीनों वगैरह का सोच रहे हैं। अभी तो फैक्ट्री भी तामीर मराहिल में है, इसलिए हम उसके दौरान मशीनरी वगैरह का इंतज़ाम करना चाहते हैं, ताकि जैसे ही फैक्ट्री मुकम्मल हो उसमें काम शुरू किया जा सके, उन्होंने तफसील से बेटे को बताया। ओह अच्छा, उसने सर हिलाया। फस्तीना शक्त बोर हो रही थी। नायला बेगम नाश्ते के दौरान अखबार की तरफ मुतवज्जा रही। नाश्ते के बाद सब अपने अपने कामों की तरफ निकल गए। फस्तीना वापस कमरे में आकर ढेर हो गई और इतनी सुबह उठने पर खुद को कोसने लगी। अशमल
कंप्यूटर पे बिजी था। उसका मोबाइल मुसलसल बज रहा था। उसने सख्त कोफत के आलम में मोबाइल को देखा जो उस वक्त उसकी पहुंच से बहुत दूर था। लामहला उसे काम छोड़कर उठना पड़ा। मोबाइल उठाया, स्क्रीन पर घर का नंबर था। उसने फ़ौरन ओके किया। हेलो हेलो इश्मी, कब से फ़ोन कर रही हूँ, रिसीव क्यों नहीं कर रहे हो? दूसरी तरफ फस्तीना थी। अजमल अपने सर पर हाथ फेर कर रह गया। मैं काम कर रहा था। एनी प्रॉब्लम? उसने अपने लहजे को सख्त बनाने का से रोका। एक्चुअली मेरी गाड़ी प्रॉब्लम कर रही है। आपके पास टाइम हो तो मुझे आयशा के घर ड्रॉप कर दें। दूसरी तरफ जो फरमाइश हुई उसने अजमल का खून खौला दिया। मोहतरमा, मैं यहाँ काम कर रहा हूँ, उसने सख्त अंदाज में कहकर फ़ोन बंद कर दिया। या अल्लाह, किस मुसीबत से पाला पड़ गया है, वो सर हाथों में गिराते हुए बोला। दूसरी तरफ फस्तीना मुस्कुरा दी। अजमल मलिक, इस चैलेंज में अब मुझे मज़ा आ रहा है, वो दिल ही दिल में बोली। अजमल के दोस्त की शादी थी जिसकी वजह से वो रात बहुत देर से आया था। कोट कंधे पे डाले बड़े ढीले ढाले अंदाज में अंदर आता वो ठिठक कर रुक गया। फस्तीना मलिक लाउंज में रखे सोफे पे दराज टीवी देख रही थी। उसे देखा तो मुस्कुराती हुई उठ गई। बड़ी देर से आ रहे हैं, कहीं गए थे क्या? मेरे दोस्त की शादी थी। खाना तो यकीनन खा लिया होगा आपने, चाय बना दूँ? बड़े दोस्ताना अंदाज में ऑफर दी। नो थैंक्स, वो सपाट अंदाज में कहता अपने कमरे की जानिब बढ़ गया। कुछ देर बाद फस्तीना दूध का गिलास ट्रे में रखकर लाई और बिना दस्तक दिए अंदर आ गई। अजमल ने हैरानी से उसे देखा। एक लम्हे को तो फस्तीना भी चटपटा गई। अजमल बिना शर्ट के खड़ा था, शायद वो शावर लेने जा रहा था। अजमल ने जल्दी से शर्ट उठाकर पहनी। आपको इस तरह आधी रात को मेरे कमरे में नहीं आना चाहिए था। नागवारी अजमल के हर अंदाज में नुमाया थी। मैं ये दूध देने आई थी। उसने गिलास साइड टेबल पर रखा। थैंक्स, और प्लीज़ मेरे लिए ज़हमत मत किया कीजिए, मुझे अच्छा नहीं लगता, वो अखड़ अंदाज में कहता बाथरूम में बंद हो गया। फस्तीना बाथरूम के बंद दरवाजे को देखती ही तंजिया मुस्कुराती। नीलम की बात पक्की हो गई थी। तीनों दोस्तें आयजा, फायजा और फस्तीना नीलम के घर जमा थी। गोया तो मिस्टर वकास उर्फ विकी के हक में फ़ैसला हो गया, आयजा ने शौकी से कहा। नीलम ने तायद में सर हिलाया। गोया तुम शादी करके अमेरिका चली जाओगी? फायजा ने भी गुफ्तगू में हिस्सा लिया। अमकान तो यही है, क्योंकि विकी का बिजनेस वहीं सेट है और अभी उसका यहाँ सेटल होने का इरादा भी नहीं है। अच्छा है ना, यहाँ क्या रखा है? फस्तीना ने हकारत से कहा। खैर, यूँ तो ना कहो, अपना मुल्क अपना होता है। फ़ौरन जाकर आप कितनी दौलत कमा ले, अपना स्टैंडर्ड कितना ही हाई क्यों ना कर ले, मगर रहेंगे थर्ड सिटीज़न। आयजा ने फ़ौरन उसे टोका। हाँ फंसी, आयजा ठीक कह रही है, ये अंग्रेज़ कौम अपने सिवा किसी को अहमियत नहीं देती। नीलम ने भी आयजा की तायद की। ओफो भाई, ये तुम लोग क्या बोरिंग बातें लेकर बैठ गए हो? फायजा बोर होकर उन्हें टोक गई, फिर फंसी की तरफ मुँह करके कहा। फंसी, तुम बताओ, तुमने अजमल मलिक के दिल तक रसाई हासिल की या अभी तक मामला वहीं का वहीं है? बहुत जल्द कामयाबी मेरे हिस्से में आएगी। आखिर कब तक अजमल मेरे हुस्न से नजरें चुराएगा? वो भी एक मर्द है, और मर्द कितना ही जाहिद वो पारसा हो, हुस्न से नजरें नहीं चुरा सकता। जब हुस्न खुद मेहरबान हो तो मर्द को घुटने टेकने में वक्त नहीं लगता। बस कुछ अनापरस्त मर्द ज़रा वक्त ज़्यादा लेते हैं। अभी तो मैं उसे सिर्फ दाना डाल रही हूँ, आहिस्ता आहिस्ता उसे ट्रैक पर लाऊंगी। फंसी बड़ी अदा से बालों को झटकते हुए बोली, अंदाज में एक खास तफाखर और अपने हुस्न का एहसास बोल रहा था। नीलम ताज्जुब से उसे देख कर रह गई। अरे भाई, ख्याल रखना, कहीं उसे पटाते पटाते खुद ही ना पट जाओ, फायजा तंजिया बोली। बहुत देखे हैं ऐसे। अभी फस्तीना मलिक का स्टैंडर्ड इतना लो नहीं हुआ कि वो अजमल मलिक को दिल में बसाएगी, उसने हकारत से कहा। छोड़ो ये बातें, एक हफ्ते बाद मेरी मंगनी है, कुछ इस बारे में भी डिसाइड कर लो। नीलम ने बातों का रुख मोड़ा तो सभी कपड़ों जूतों की फिक्र में लग गई। फस्तीना मलिक ने क्या क्या ना हरबे आजमाए, मगर वो अजमल मलिक के दिल तक रसाई ना पा सकी। फस्तीना को अब लग रहा था कि वो चैलेंज हार जाएगी। अजमल मलिक उसे नाकाबिले तस्खीर करने लगा, ताहम अभी वो मुकम्मल तौर पर हिम्मत हारना नहीं चाहती थी। रात को वो फिर अजमल मलिक के कमरे तक आ पहुंची। हल्की सी दस्तक देकर अंदर आई तो अजमल मलिक हस्बे मामूल अपने कंप्यूटर पर बिजी था। उसे देखकर नागवारी की कई शिकनें उसके माथे पर फैल गई, जिसे फस्तीना ने बड़े सब्र से बर्दाश्त किया। हेलो अश्मी, क्या हो रहा है? नेहा दोस्ताना अंदाज में पूछते हुए उसके करीब चली आई। इस्माइल को उसके करीब उसके बेहुदा हुलिये से कोफ्त होने लगी। कुछ नहीं, बस कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए थी, इसलिए नेट सर्च कर रहा हूँ, वो सपाट अंदाज में कहता अपने काम में मसरूफ़ हो गया। हर वक्त काम और बस काम, क्या बोरियत है यार। कुछ वक्त अपने आसपास के लोगों को भी देना चाहिए जो आपकी तवज्जो के तालिब हैं। वो एक अदाए नाज से बोली। प्लीज़ फस्तीना, मुझे सुबह से ये सारी इन्फॉर्मेशन अंकल को फराहम करनी है, इसलिए प्लीज़ आप मुझे डिस्टर्ब मत करें।
उस पर कोई असर होता दिखाई नहीं दे रहा था और फस्तीना को अपनी नाकामी मुंह चुराती नजर आ रही थी। इश्मन, आप मुझसे इतना चिढ़ते क्यों हैं? मैं आपकी कज़िन हूँ और आपसे दोस्ती करना चाहती हूँ। क्या हम दोस्त नहीं बन सकते? फस्तीना ने बड़ी आस से पूछा था। नहीं, दो टोक जवाब मिला। मगर क्यों इश्मन? आखिर को कजिन्स में दोस्ती तो होती ही है ना। हार मानना तो फस्तीना ने भी नहीं सीखा था। होती होगी, मगर मैं इसका कायल नहीं। और प्लीज़, मैं मज़ीद बहस के मूड में नहीं। आप बराए करम तशरीफ़ ले जाएं। वो अपने काम में मसरूफ़ होते हुए बड़े रुखे अंदाज में बोला। बेइज्जती के एहसास से फस्तीना की कनपट्टियाँ सुलग उठी। ओके, सी यू एंड गुड नाइट। वो बादल नौखास्ता उठ गई और इसमें मलिक ने शुक्र का कलमा पढ़ा। या अल्लाह, ये कौन सी बला मेरे चांद को चिमट गई है? ये तो लगता है मेरी इज्जत के पीछे हाथ धो के पड़ गई है। आंटी को खबर हुई तो बेटी को तो इल्ज़ाम देंगी नहीं और मुझे निकाल बाहर करने में 1 मिनट नहीं लगाएंगी। या अल्लाह, मेरी मदद कर और इस हसीन बला से मेरी जान छुड़ा। वो दिल ही दिल में अल्लाह से दुआ मांगने लगा। तबीयत इस कदर हो गई थी कि मज़ीद काम उससे हो नहीं रहा था। लिहाजा कंप्यूटर शट डाउन करके वॉशरूम में बंद हो गया। शायद शावर लेने के लिए तबीयत संभल जाए। फस्तीना अपने कमरे में गुस्से से पेचोताप खा रही थी। आज तक ऐसा कभी नहीं हुआ था कि फस्तीना को किसी ने नज़रअंदाज किया हो। उसने कभी किसी को लिफ्ट नहीं दी थी। उसके बावजूद कई लड़के उसकी तवज्जो के तालिब रहते थे और यहाँ इश्मन मलिक परों पर पानी नहीं पड़ने दे रहा था। अशमन मलिक, अब तक तो मैंने तुमसे एक कज़िन की हैसियत से मिलती रही हूँ। अब खुद को तुम्हारी सजन बनाकर पेश आऊँगी। फिर देखती हूँ तुम दामन बचा सकते हो या नहीं। अब के फुल एंड फाइनल गेम खेलूँगी। दिल दिल में मंसूबे बनाती नींद में डूब गई। अशमन मलिक, आप हैं? अशमन मलिक, आप हैं ही इतने बेनियाज या बनते हैं? फस्तीना आज फिर उसके रूबरू धड़ल्ले से पूछ रही थी। क्या मतलब? वो बेतहाशा हैरान हुआ। मैं रोज़ाना आपके पास आती हूँ, आपसे बातें करने की कोशिश करती हूँ और आप हैं कि मुझे इग्नोर किए इस फिजूल सी मशीन में मसरूफ़ हो जाते हैं। उसने कंप्यूटर की तरफ इशारा किया। सच इस्माइल, कभी कभी तो मैं इस बेजान सी मशीन से सख्त जेलसी महसूस करने लगती हूँ। ये भी मुझसे अच्छा है। इसे कम से कम आपकी तवज्जो तो हासिल है, जबकि मैं जीती जागती इंसान आपकी एक नज़र की भी हकदार नहीं। बड़े छान फटक कर डायलॉग भी याद किए थे। देखिए फस्तीना, हर इंसान का एक मकसद होता है। कुछ लोग अपना मकसद भूलकर इधर उधर के कामों में वक्त ज़ाया करते हैं और पछताते हैं, और कुछ अपने मकसद को पाने के लिए मेहनत करते हैं और फिर अपना मकसद हासिल करते हैं। मेरा शुमार भी उन दूसरे लोगों में होता है। मेरी ज़िंदगी में किसी फिजूल काम की कोई जगह नहीं है। मेरे सामने एक वाज़ेह मकसद है और वो ये है कि मैं मेहनत करूँ और अपना और अपने अंकल का नाम रोशन करूँ, जिनके मुझ पर बहुत बेतहाशा एहसानात हैं और मैं उनके एतमाद को कभी ठेस नहीं पहुँचाना चाहता। सूरज चाहे कोई भी हो। उसका इतना वाज़ेह इशारा उसको सुलगा गया। हाँ तो सही है, आप उनके एतबार पर हमेशा पूरे उतरे। वो आप पर फ़ख्र करते हैं और मैं इस फ़ख्र को हमेशा कायम रखना चाहता हूँ। तभी चाहता हूँ कि आप यूँ आधी आधी रात को मेरे कमरे में ना आया करें। उसने दो टोक और वाज़ेह अंदाज में मना किया। मगर मैं क्या करूं? दिन को आप होते ही कहाँ हैं? मजबूरन मुझे इस वक्त आपके पास आना पड़ता है और इस पर भी आपके मिजाज मिलते ही नहीं है। उसने यूं लाड भरे अंदाज में कहा, गोया अजमल उसके इंतज़ार में मरा जा रहा था। लेकिन ज़रूरत भी क्या है आखिर किसी भी वक्त मेरे कमरे में आने की? वो झुंझला गया। इस सिलसिले में मैं खुद को मजबूर पाती हूँ, वो सर झुका कर कह गई। क्या मतलब? वो हैरान हुआ। मेरा दिल आपको देखने की ज़िद करता है। बताइए, मैं इसे कैसे बहलाऊँ? वो सख्त बेबस नज़र आ रही थी और इस्माइल मलिक साकित ही तो रह गया। अपने दिल को समझाइए फस्तीना बीबी, ये जब काबू से बाहर होता है तो अच्छे अच्छों को जिल्लत से दो चार करता है। आपको यहाँ कुछ नहीं मिलेगा, लिहाजा जाइए, अपने आप को ख्वार मत कीजिए। वो कठोरपन से बोला। फस्तीना दास पीट के रह गई। मगर क्यों अजमल, क्या कमी है मुझ में? आपने शायद मुझे गौर से देखा नहीं। वो अचानक उसके हाथ पकड़ते हुए बोली। अजमल ने कड़क खाकर अपने हाथ फौरन छुड़ाए। प्लीज़ फस्तीना, अपने मुकाम से इतना मत गिरे कि मुझे आपसे कराहियत आने लगे। इस्माइल खुद पर जब्त करते हुए बोला, वरना दिल तो चाह रहा था कि खींच कर थप्पड़ दे मारे। हम आपस में कज़िन हैं इस्माइल, एक साथ बड़े हुए हैं, चाहने लगी हूँ मैं आपको। प्लीज़ इस्माइल, मेरे दिल का कुछ तो ख्याल करे। फस्तीना की रिगड़ाई। सॉरी, मैं आपसे कह चुका हूँ, अपने दिल को समझा लीजिए, आप मेरा आइडियल नहीं है। वो संगदिली से बोला। क्या है आपका आइडियल? बताइए, मैं खुद को आपके आइडियल में ढाल लूँगी। वो तड़प कर बोली।
آپ نے کبھی خود کو دیکھا ہے فستینہ بیوی؟ مجھے تو شرم آتی ہے آپ کو دیکھ کر۔ اگر کبھی غور سے خود کو دیکھے تو شرم سے ہی مر جائیں۔ میرا آئیڈیل ایک باحیا مشرقی لڑکی ہے جس نے خود ساری زندگی غیر عورت کو آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھا۔ میں خود کو اپنے شریک سفر کی امانت سمجھتا ہوں اور اپنی بیوی میں بھی ایسی ہی صفات دیکھنے کا متمنی ہوں۔ ایسی لڑکی جو آدھی آدھی رات کو بنا کسی رشتے کے ایک نامحرم کے کمرے میں آتی ہو اور اس سے محبت کا اظہار کرتی ہو، ایسی لڑکی کو میں اپنی زندگی میں کیسے شامل کر سکتا ہوں؟ وہ استہزائی انداز میں بولا اور فستینہ ساکت رہ گئی۔ اس کی باتیں سن کر اتنا زہر بھرا تھا اس کے دل میں فستینہ کے لیے۔ آپ پچھتائیں گے اشمل، وہ اس کے کمرے سے نکلتے ہوئے بولی۔ اشمل طنزیہ مسکرا دیا۔ اپنے کمرے میں آ کر وہ زخمی ناگن بنی ہوئی تھی۔ اشمل کی گفتگو اور حقارت آمیز انداز اسے دہکا دے رہے تھے۔ بہت اونچی شے سمجھتے ہو نا تم خود کو؟ تمہیں اپنے مقام سے نہ گرایا تو فستینہ نام نہیں، بڑا ناز ہے نا تمہیں ہمارے انکل پر؟ تم بہت مان اور بھروسہ رکھتے ہیں، تمہارے انکل تم پر بہت مان اور بھروسہ رکھتے ہیں۔ تمہیں انہی کی نگاہ میں ذلیل کروں گی۔ نہ تمہیں بے عزت کر کے اس گھر سے نکالا تو دیکھنا اب اپنی عزت کی زندگی کے چند گنے چنے دن شمار کر لو، بس اس کے بعد تمہیں بہت بڑی ذلت سے دوچار ہونا ہے۔ فستینہ غصے سے پیچ و تاب کھا رہی تھی۔ اگلے ہی دن فستینہ کو موقع مل گیا کہ وہ اشمل کے خلاف منصوبے کو عملی جامہ پہنائے۔ فستینہ اشمل کے کمرے میں آئی تو اشمل کمرے میں نہیں تھا، شاید واش روم میں تھا۔ وہ اس کی مخصوص ٹیبل کے پاس جا کر کھڑی ہو گئی۔ ٹیبل پر اشمل کی ریسٹ واچ اور موبائل پڑا تھا۔ اچانک ایک شیطانی سوچ اس کے دماغ میں آئی۔ اس نے اشمل کے موبائل سے اپنے موبائل پہ رنگ کیا اور پھر اپنے موبائل سے کال ریسیو کر لی۔ تقریباً 3 منٹ بعد کال ڈراپ کر دی۔ پھر اشمل کا موبائل ٹیبل پر رکھ کر وہاں سے ہٹ آئی اور اس کے بیڈ پر آ بیٹھی۔ اشمل تولیے سے سر رگڑتا ہوا باہر نکلا تو اسے کمرے میں دیکھ کر شدید ناگواری کی لکیر اس کے ماتھے پہ ابھری۔ اس نے جلدی سے تولیہ اپنے گرد لپیٹا۔ وہ اس وقت صرف شلوار پہنے ہوئے تھا۔ فستینہ نائٹی میں تھی جس سے اس کے جسم کا ہر عضو نمایاں ہو رہا تھا۔ اشمل کا جی چاہا اس پر تیل ڈال کر آگ لگا دے۔ آخر لڑکی اس سے چاہتی کیا ہے؟ فستینہ، میرے صبر کا امتحان مت لو اور یہاں سے چلی جاؤ پلیز، وہ سخت لہجے میں بولا۔ اشمل پلیز، میں آپ سے پیار کرتی ہوں، یوں مجھے دھتکارے مت، وہ بے بسی سے بولی۔ یہ پیار نہیں، تمہارے نفس کی سرکشی ہے جو تمہیں اکسا رہی ہے۔ تم تو شاید گناہ و ثواب کے چکر سے آزاد ہو، مگر میرا ضمیر ابھی زندہ ہے۔ میں اپنے ہی انکل کے گھر نقب نہیں لگا سکتا۔ چلی جاؤ اس سے پہلے کہ میں انکل کو سب کچھ بتا دوں، وہ منہ پھیر کر سخت لہجے میں بولا۔ نہیں جاؤں گی، میں ہرگز نہیں جاؤں گی۔ آپ میری بات جب تک نہیں مانیں گے میں یہاں سے بالکل بھی نہیں جاؤں گی، اس نے دانستہ آواز اونچی کر لی۔ آہستہ بولو فستینہ پلیز، کیوں میری عزت کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑی ہو؟ مجھے نہیں پتا، میں کچھ نہیں جانتی، وہ روتے ہوئے بولی۔ آواز ہنوز تیز تھی۔ اشمل گھبرا گیا۔ تم یوں نہیں مانو گی، میرے کمرے سے باہر نکلو، پھر چاہے پورے شہر میں تماشا لگاتی پھرو میری بلا سے۔ اشمل نے اسے ہاتھ سے پکڑ کر دروازے کی طرف ڈھکیلنا چاہا۔ فستینہ اس کے بازو میں مچل گئی۔ اسی وقت دروازہ کھلا اور ظہیر ملک اور نائلہ ظہیر اندر آ گئے۔ ظہیر ملک کی آنکھیں تو دکھ اور صدمے سے پھٹی رہ گئی۔ جس طرح فستینہ اس کے بازوؤں میں تھی اور وہ خود بغیر قمیص کے کھڑا تھا، ساری سچویشن ہی اس کے خلاف تھی۔ فستینہ نے ماں باپ کو دیکھا تو ہاتھوں میں چہرہ چھپا کر رو پڑی۔ نائلہ غضبناک ہو کر اس پر پل پڑی۔ نمک حرام، بے شرم، بے غیرت انسان، ہمارے احسانات کا یہ صلہ دیا ہے کہ ہمیں ہی رسوا کرنے پر تل گیا ہے۔ اشمل تو دکھ کی زیادتی سے چپ ہو گیا تھا۔ ظہیر ملک بھی گنگ سے کھڑے تھے۔ ان کے اخبار کا خون جو ہوا تھا اور یہ سب ان کی برداشت سے باہر تھا۔ یہ سب کیا ہے؟ ان کی آواز کسی گہری کھائی سے آتی محسوس ہوئی۔ شور کی آواز سن کر اشد اور حاشر بھی دوڑتے ہوئے آئے تھے اور اب حیران و پریشان کھڑے صورتحال سمجھنے کی کوشش کر رہے تھے۔ موم، اس نے مجھے فون کر کے اپنے کمرے میں بلایا تھا اور جب میں آئی تو یہ… فستینہ نے بات ادھوری چھوڑ دی، مگر اس کی ادھوری بات نے بھی سب کو مشتعل کر دیا۔ یہ سب جھوٹ ہے انکل، میں نے ایسا کچھ نہیں کیا۔ اشمل کے منہ سے بمشکل نکلا۔ یہ دیکھیے میرے موبائل میں اس کی ریسیو کال ہے، آپ ان کے موبائل چیک کریں، میرا نمبر ڈائلنگ میں ہوگا، اگر اس نے ڈیلیٹ نہ کیا ہو تو۔ حاشر نے فوراً اس کا موبائل چیک کیا اور فستینہ کی بات کی تصدیق ہو گئی۔ مگر تم آئی کیوں اس ذلیل کمینے کے کمرے میں؟ نائلہ نے فستینہ کو ایک تھپڑ رسید کرتے ہوئے کہا۔ میں روز آتی ہوں اس کے کمرے میں، ہم لوگ روزانہ ڈھیروں باتیں کرتے ہیں۔ اس نے مجھ سے کہا کہ میں انکل سے بات کروں گا تمہاری شادی کے بارے میں۔ مجھے کیا پتا تھا یہ مجھے چیٹ کرے گا، میں اس کی باتوں میں آ گئی۔ موم، آئی ایم سوری، وہ رونے لگی اور اشمل اس کی دروغ گوئی پر حق تک کھڑا تھا۔ میں جان سے مار دوں گا اس ذلیل شخص کو، اور ساتھ میں تمہیں بھی۔ تم نہ آتی اس کے کمرے میں تو اس کی اتنی جرأت بھی نہ ہوتی۔ اشد خونرنگ آنکھوں سے اس پہ پل پڑنے کو تھا کہ ظہیر ملک نے اسے پکڑ لیا۔
خود کو سنبھالو ارشد، یہ معاملہ ہماری عزت کا ہے۔ ان دونوں کو مار کر اگر ہماری عزت بچائی جاتی تو یہ نیک کام میں خود کرتا، مگر نہیں، ان کی موت ہمیں مزید ذلت کے گھڑوں میں ڈھکیل دے گی۔ ابھی جو بات گھر کے افراد کے بیچ ہے، کل وہ زبان زرد عام ہوگی، اور پھر ہم معاشرے میں کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں رہیں گے۔ بات تو ظہیر ملک کی بھی سچی تھی۔ ارشد اور حاشر بھی کچھ ٹھنڈے پڑ گئے۔ اشمل شرمندگی سے سر نہیں اٹھا رہا تھا۔ نائلہ بیگم دونوں کو کوسنے کے بعد اب رو رہی تھی۔ پھر آپ ہی بتائیے ڈیڈ، ان دونوں کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے؟ حاشر بھی کھولتے ہوئے لہجے میں بولا، تم کل ہی ان دونوں کے نکاح کا بندوبست کرو، اور اس طریقے سے کہ کسی کو حالات کے خراب ہونے کا شک نہ ہو۔ اس کے بعد یہ دونوں ہمارے لیے مر جائیں گے، اور تم اشمل، اگر تم میں ذرا سی بھی حیا باقی ہے تو میرے اس فیصلے کی لاج رکھ کر مجھے مزید شرمندگی سے بچا لینا۔ ظہیر ملک زہر خند لہجے میں کہتے نکلتے چلے گئے۔ ان کے اس فیصلے نے فستینہ کو بھی ہوش کی دنیا میں لا کھڑا کیا۔ یہ ڈیڈ نے کیسا فیصلہ سنا دیا؟ میرے اللہ، میں نے اس قسم کی سچویشن کا تو سوچا ہی نہ تھا۔ وہ رونا دھونا بھول گئی۔ چلو بے شرم، جاؤ اپنے کمرے میں۔ نائلہ نے فستینہ کو باہر ڈھکیلا اور اشمل پر ایک زہر بھری نگاہ ڈالی جو خود اس کایا پلٹ پر حیران شر تھا۔ سب سے بڑا دکھ تو انکل کی نظروں میں ذلیل ہونے کا تھا، اور سب سے بڑا صدمہ فستینہ سے شادی کا۔ وہ اس لڑکی کو ساری زندگی برداشت کر لے گا، یہ تو وہ خود بھی نہیں جانتا تھا۔ یوں ایک اداس سے شام میں اشمل ملک کا نکاح فستینہ ملک سے ہو گیا۔ ظہیر ملک نے اپنے تمام کاروباری دوستوں کو مدعو کیا تھا۔ اشمل ملک بے جان بت کی طرح ان کے اشاروں پہ چلتا رہا۔ نکاح نامے پر سائن کر کے اسے یوں لگا اس نے خود اپنی موت کے پروانے پہ دستخط کر دیے ہوں۔ دوسری طرف حالت تو فستینہ کی بھی ابتر تھی۔ حالت اس قسم کا سنگین موڑ اختیار کر لے گی، اس کا تو تصور بھی نہیں کیا تھا اس نے۔ وہ تو خود اپنے ہی جال میں پھنس گئی تھی۔ ٹھیک کہا ہے کسی نے، جو دوسروں کے لیے گڑھا کھودتا ہے خود اس میں گر جاتا ہے۔ نکاح کی رسم کے بعد کھانا سرو کیا گیا۔ کھانا کھانے کے بعد زیادہ تر احباب اجازت لینے لگے۔ سب کا خیال تھا کہ چونکہ اشمل ان کے گھر ساتھ رہتا تھا تو رخصتی کی تقریب تو ہوگی نہیں۔ یوں سب مہمان ایک ایک کر کے رخصت ہونے لگے۔ مہمانوں کی موجودگی تک ظہیر ملک، نائلہ، ظہیر، ارشد اور حاشر خوش خلقی کا مظاہرہ کرتے رہے اور ہر ایک سے ہنس ہنس کر ملتے رہے۔ جب سب مہمان چلے گئے تو ظہیر ملک اشمل کی طرف مڑے، آج سے تم دونوں کا اس گھر سے ہر رشتہ ختم ہے۔ یہاں بھول کر بھی قدم مت رکھنا۔ اگر اپنی عزت کا پاس نہ ہوتا تو نہ جانے کیا کرتا۔ جاؤ اور اب میری نظروں سے دور ہو جاؤ۔ فستینہ کے حصے کی رقم تمہارے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہو جائے گی۔ چاہو تو اس سے کوئی کاروبار شروع کر لو۔ اس کے علاوہ نئی گارمنٹ فیکٹری جو میں نے فستینہ کے نام سے خریدی تھی وہ اب بھی اس کے نام ہے۔ چاہو تو اس کا چارج سنبھال لو۔ باقی مجھ سے اور میرے کاروبار سے تمہارا کوئی لینا دینا نہیں ہوگا۔ ظہیر ملک کا لہجہ آگ اگل رہا تھا۔ مجھے آپ کا اعتبار چاہیے تھا انکل، جب آپ نے وہی نہیں دیا تو میں دھن دولت کا کیا کروں گا؟ میں فستینہ کی کسی چیز کو ہاتھ لگانے سے بھوکا مرنا پسند کروں گا۔ حالات سارے میرے خلاف صحیح، مگر میں بے گناہ ہوں، یہ میرا اللہ جانتا ہے۔ میں اسے اس کی طرف سے آزمائش سمجھ کر قبول کر لوں گا۔ وقت ہی شاید کبھی میرے بے گناہی ثابت کر دے۔ میں فستینہ کے ساتھ کوئی رشتہ بنانے سے مرنا بہتر خیال کرتا، مگر میری قسمت کہ میں اسے بیوی بنا کر لے جا رہا ہوں۔ مگر یہ تب تک میری بیوی رہے گی جب تک میری بے گناہی ثابت نہیں ہو جاتی۔ جس دن آپ کو میری بے گناہی کا اعتبار آ گیا میں اسے آپ کے در پر چھوڑ جاؤں گا۔ وہ مضبوط اور سنگین لہجے میں کہتا ہوا آگے بڑھ گیا۔ فستینہ کو بھی ماں کے جانے کا اشارہ کیا۔ اپنی نادانی کے ہاتھوں آج اس نے اپنے پیاروں کا پیار کھو دیا تھا۔ وقت رخصتی کسی نے بھی اسے گلے سے نہیں لگایا تھا۔ وہ سر جھکائے باہر نکلی۔ اشمل نے ایک ٹیکسی کو اشارہ کیا۔ دونوں اس میں بیٹھ کر نامعلوم منزل کی طرف روانہ ہو گئے، لیکن نہیں، یہ منزل صرف فستینہ کے لیے نامعلوم تھی۔ اشمل نے ٹیکسی ڈرائیور کو ایڈریس دیا اور سیٹ سے ٹیک لگا کر بیٹھ گیا۔ تقریباً آدھا گھنٹہ بعد وہ ایک پوش ایریا میں داخل ہو گئے۔ اشمل نے گاڑی ایک فلیٹ کے سامنے رکوائی، نیچے اتر کر ٹیکسی ڈرائیور کو کرایہ دیا اور آگے چل پڑا۔ فستینہ کی طرف دیکھنے کی زحمت اس نے نہیں کی۔ وہ سر جھکائے اس کے پیچھے پیچھے چلی آئی۔ اندر داخل ہو کر وہ چند ثانیے کو لانچ نما کمرے کے بیچوں بیچ کھڑا رہا، پھر غضبناک انداز سے اس کی طرف مڑا۔ جی چاہتا ہے گلا دبا کر ختم کر دوں تمہیں، مگر نہیں، میں تمہیں اتنی آسان موت مرنے نہیں دوں گا۔ میں تو تمہیں پل پل ماروں گا۔ تم نے میری زندگی جہنم بنائی ہے اور اب تا حیات میں ہی اس جہنم میں جلنا ہوگا۔ میرا کیا ہے، میں مرد ہوں، باہر ہزار راستے نجات کے تلاش کر لوں گا، مگر تم اس زندان میں تا حیات بند رہو گی۔ وہ پھنکارتے ہوئے بولا، ایک بات اور یاد رکھنا، یہ فلیٹ ہرگز تمہارے باپ کی دی ہوئی خیرات نہیں ہے۔ یہ میں نے بہت پہلے اپنا آبائی گھر بیچ کر خریدا تھا۔
मालूम नहीं था कि मैं इसमें तुम जैसी लड़की को बसाऊंगा, मगर नहीं, मैं तुम्हें बसाऊंगा नहीं, कभी नहीं। तुम सारी जिंदगी अपनी नादानियों का यहाँ मातम करना। उसके जहर जहर लहजे ने फस्तीना को लर्जा दिया। एक गलती की इतनी बड़ी सजा मिलेगी, ये तो उसने वहम गुमान में भी ना था। अब नवाबों की तरह खड़ी क्या कर रही हो? ये तुम्हारे बाप का घर नहीं जहाँ नौकरों की फौज हो जो तुम्हारे एक इशारे पर हाजिर हो। यहाँ हर काम तुम्हें खुद करना होगा, कपड़े धोने से लेकर सफाई तक, और साथ ही नाश्ता और 2 वक्त तक खाना भी खुद पकाना होगा। ये याद रहे कि मैं मामूली सी कोताही भी बर्दाश्त नहीं करूँगा। धमकियाँ इस अंदाज में कहता वो एक कमरे की तरफ बढ़ गया। शायद ये उसका बेडरूम था। फस्तीना को समझ नहीं आ रही थी कि वो क्या करे। वो वहीं खड़ी रह गई। कुछ देर बाद इश्माइल खुशबुओं में बसा अपने कमरे से निकला। फस्तीना अभी तक वहीं कारपेट पर बैठी थी। वो उस पर निगाह गलत डाले बगैर निकलता चला गया। बाहर से लॉक लगाने की आवाज़ आई तो फस्तीना हैरान रह गई। क्या वाकई मुझे ज़िंदगी के बाकी दिन इसी अंदाज में कैद रहकर गुजारने होंगे? उसे हालात की संगीनी का एहसास शिद्दत से होने लगा। उसे अब एहसास होने लगा था कि वो नादानी में अपने पैरों पे कुल्हाड़ी मार चुकी है। उसने अजमल की ज़िंदगी को जो मजाक बनाया था सो बनाया, मगर खुद की ज़िंदगी भी एक भयानक मजाक बन गई थी। वो वहीं कारपेट पर बैठी सोचे जा रही थी। अजमल तब का गया अब तक लौटा ना था। फस्तीना को इस बंद फ्लैट में खौफसा महसूस होने लगा था। कब कब ऐसी किसी सिचुएशन से पाला पड़ा था? कब ज़माने के सर्द व गर्म से आशनाई हुई थी? हमेशा मोहब्बतों की छाँव में और आशाइशों की गोद में पली बड़ी थी, और अब अपनी बेवकूफ़ियों की वजह से अचानक एक ऐसे लकदक सहरा में खड़ी हो गई थी कि जहाँ दूर दूर तक किसी नखलिस्तान का पता नहीं था। उसे शायद अपनी बकिया सारी ज़िंदगी किसी अजाब की सूरत इस फ्लैट में गुजारनी थी। रात 1 बजे के करीब अजमल वापस आया था और हस्बे मामूल उसे नज़रअंदाज करता अपने कमरे में चला गया। वो वहीं बैठी रह गई। कुछ ही दिनों बाद वो बाहर आया और उसके करीब आकर चंद लम्हे उसे घूरता रहा, फिर घुर्राते हुए बोला, सुबह 5 बजे मैं बेड टी लेता हूँ और नाश्ता पूरे 7 बजे करता हूँ। 1 मिनट भी लेट हो जाए तो मैं बर्दाश्त नहीं करता। नाश्ते में ऑमलेट और पराठा खाता हूँ, चाय ज़्यादा दूध पत्ती वाली। किसी चीज़ में कमी बेशी बर्दाश्त करने की आदत मुझ में ख़त्म हो चुकी है, ये ज़रूर याद रखना। आखिर में तनबीह अंदाज इख्तियार करता हुआ मुड़ा, फिर कुछ याद आने पर पलटा। ये सामने वाला कमरा तुम्हारा है। मजीद एक लफ्ज़ बोले बगैर चला गया और फस्तीना को परेशानी में मुब्तला कर गया। उसने आज तक अंडा उबाला ना था, जाके आमलेट और चाय भी कभी नहीं बनाई थी, और पराठा तो बहुत दूर की बात है। उसको तो सही माने में हाथों के तोते अब उड़े थे। अपनी बेबसी का सही एहसास अब ही हुआ था। अजमल के साथ उसने जो किया था उसके बाद उससे हर हद की तवक्को की जा सकती थी। वो मरे मरे कदमों से ये सामने वाला कमरा तुम्हारा है। वो मजीद एक लफ्ज़ बोले बगैर चला गया और फस्तीना को परेशानी में मुब्तला कर गया। उसने आज तक अंडा उबाला ना था, चाके आमलेट और चाय भी कभी नहीं बनाई थी, और पराठा तो बहुत दूर की बात है। उसके तो सही मानों में हाथों के तोते अब उड़े थे। अपनी बेबसी का सही एहसास अब ही हुआ था। अजमल के साथ उसने जो किया था उसके बाद उससे हर हद की तवक्को की जा सकती थी। वो मरे मरे कदमों से सामने वाले कमरे की जानिब बढ़ी। अंदर आकर उसे हैरत का शदीद झटका लगा। वो एक छोटा सा कमरा था जिसमें एक बान की चारपाई, एक तकिया और एक बोसीदा कंबल पड़ा था। रज़ाई के नाम पर कुछ नहीं था। फस्तीना की नाजुक तबीयत पर एक भारी बोझ आ गिरा। वो आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई आई और चारपाई पर टिक गई। कुछ कहने की पोजीशन में तो यूँ भी नहीं थी। सारा गुरूर, सारा तनतना तो बाप की दहलीज पर ही छोड़ आई थी, और अब यहाँ मुकम्मल उस शख्स के इख्तियार में थी जो उससे भी बदतर सलूक करता तो रवा था। वो चारपाई पर लेट गई। उसकी सख्ती पर उसका नाजुक बदन एहतजाज करता रहा, मगर वो मुंह सर लपेटे पड़ी रही। सरहाने एक छोटी टेबल पर एक टाइम पीस रखा था। उसने अलार्म सेट किया और आंखें मूंद ली। उसका सेल फोन भी अजमल ने लेकर ऑफ करके अपने पास रख लिया था। फिर कब उसकी आंख लगी उसे खबर न हुई। सच है, नींद तो उसूली पर भी आ जाती है। अलार्म की आवाज़ पर वो हड़बड़ाकर उठ बैठी। बमुश्किल आंखें खोलकर उसने माहौल से मानूस होना चाहा। चारपाई के बान की सख्ती ने उसके वजूद में दखन डाल दी थी। वो कुछ लम्हे गायब दिमागी की कैफियत में बैठी रही। फिर अजमल की आवाज़ की बाज़गत उसके कान में गूंजी तो वो चौंक कर उठी और जल्दी से वॉशरूम की तरफ बढ़ी। मुंह पर पानी के छपाके मारकर वो किचन में चली आई। फिर उसने अंदाजे से दूध पत्ती और चीनी मिक्स की और चूल्हे पर रख दी। 5 मिनट में चाय तैयार थी। उसने चाय की प्याली ट्रे में रखी और ट्रे उठाकर अजमल के कमरे की तरफ आई। दरवाज़ा हौले से नॉक किया। यस, उसकी भारी आवाज़ गूंजी। वो सर झुकाए अंदर आई और ट्रे लाकर उसके कमरे के बेड के साइड टेबल पर रख दी।
نظریں جھکائے جھکائے ہی اس نے کمرے کا جائزہ لے ڈالا۔ بلا شبہ وہ ایک شاندار کمرہ تھا۔ اشمل نے چائے کا گھونٹ بھرا تو برا سا منہ بنا کر رہ گیا۔ یہ چائے بنائی ہے؟ وہ گرایا۔ فسطینہ کا رنگ زرد ہو گیا۔ میں نے کبھی چائے نہیں بنائی، وہ منمنائی۔ اشمل اسے گھور کر رہ گیا۔ جو کام تم نے نہیں کیے تھے اب وہ کرنا سیکھ لو۔ یہ زندگی تمہاری خود کی پسند کردہ ہے۔ میں چند دن تو برداشت کر لوں گا مگر زیادہ وقت نہیں دوں گا۔ وہ سخت انداز میں بولا اور گھونٹ گھونٹ چائے پینے لگا۔ کپ خالی کر کے ٹیبل پر رکھا۔ فسطینہ نے کپ اٹھا کر ٹرے میں رکھا اور لا کر کچن میں رکھ دیا۔ اب کچن میں کھڑی سوچ رہی تھی کہ ناشتہ کیسے تیار کرے۔ پراٹھوں کے لیے آٹا گوندھنا تھا اور یہ اس کے لیے مشکل ترین کام تھا۔ اس نے پرات میں آٹا نکالا اور پھر آٹا گوندھنے کی کوشش کرنے لگی۔ تھوڑا تھوڑا پانی آٹے میں ڈالتی جاتی، سارا آٹا اس کے ہاتھوں میں جا پھنسا تھا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کیا کرے۔ وہ مشکل تمام اس نے ہاتھوں کو آٹے سے صاف کیا، پھر آٹے کو یوں ہی پرات میں چھوڑ دیا۔ اب وہ آملیٹ کے بارے میں سوچنے لگی کہ کیا کرے۔ پھر اندازے سے پیاز اور ٹماٹر چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں کاٹے اور پھر انڈا ملا کر آمیزے کو پھینٹا۔ 6:30 بجے اس نے چولہا جلا کر پہلے چائے بنائی۔ 1 کپ دودھ اور آدھا کپ پانی ملا کر چولہے پر رکھا اور اس میں پتی اور چینی بھی ڈال دی۔ جب چائے بن گئی تو فلاسک میں نکال کر رکھ دی۔ چائے کی حد تک تو کام آسان تھا مگر بڑا مسئلہ پراٹھوں کا تھا۔ اس نے توا رکھ کر آٹے کی طرف دیکھا جو پرات میں گٹلیوں کی صورت میں عجیب و غریب شکل میں پڑا تھا۔ اس نے آٹا لے کر گول گول گھمایا اور پھر اسے بیلن سے بیلنے لگی۔ جب اس سے روٹی بنا کر توے پر ڈالی تو وہ سب کچھ تو ہو سکتی تھی مگر روٹی نہیں۔ اسی وقت اشمل بھی کچن کے دروازے پہ آ کھڑا ہوا۔ یہ کیا شاہکار بنایا ہے؟ وہ تقریباً ڈھالا۔ فسطینہ کی سٹی گم ہو گئی۔ یہ پراٹھا ہے، وہ ہکلائی۔ اچھا، پراٹھا اس قسم کا ہوتا ہے؟ وہ تمسخرانہ بولا۔ اینی وے میں اس قسم کا ناشتہ کرنے کا عادی نہیں ہوں۔ یہ ناشتہ تم خود کرو، میں باہر سے کر لوں گا۔ وہ طنز کے تیر برسا کر چلا گیا۔ فسطینہ بے بسی کے عالم میں کھڑی رہ گئی۔ پھر اس نے روٹی کچی ہی توے سے اتار لی اور فلاسک سے کپ میں چائے نکال کر پینے لگی۔ آہستہ آہستہ فسطینہ ہر کام سیکھنے لگی تھی مگر اشمل اس کی تصدیق کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہ دیتا۔ کم از کم چائے تو اس نے بہت اچھی بنانی سیکھ لی تھی مگر اشمل اس میں بھی 100 باتیں سنا جاتا۔ فسطینہ چپ چاپ سننے پر مجبور تھی۔ یہاں وہ اس کے مکمل رحم و کرم پر تھی مگر اس کی خطا اتنی بڑی تھی کہ وہ اسے معاف کرنے پر تیار نہ تھا۔ اس کی کسی ضرورت کا اشمل کو خیال تک نہ آیا تھا۔ وہ کیا کھاتی ہے، کیا پہنتی ہے، اس سے اشمل کو کوئی غرض نہ تھی۔ وہ تو دن رات بے عزتی کے احساس سے سلگتا رہتا تھا۔ فسطینہ کی زندگی میں کوئی آسانی آئے یہ تو وہ خواب میں بھی نہیں چاہتا تھا، سو اسے ستانے کو نت نئے طریقے سوچتا رہتا۔ اشمل تیار ہو کر کہیں جا رہا تھا۔ فسطینہ نے جھجک کر آواز دی، اشمل! وہ رک گیا، سخت نظروں سے اسے دیکھا۔ ایک بات یاد رکھو، میرا نام مت لیا کرو، مجھے اپنا نام گالی کی طرح لگتا ہے۔ اب بولو کیوں روکا ہے؟ وہ لفظ میں زہر ڈبو کر بول رہا تھا۔ آپ مارکیٹ سے میرے لیے کھانا پکانے کی کتاب لے آئیں؟ وہ سر جھکا کر بولی۔ اشمل کچھ کہے بغیر نکل گیا۔ وہ گہری سانس لے کر کچن کی طرف آ گئی۔ پہلے 2-4 برتن جو گندے تھے وہ دھوئے، پھر شیلف صاف کیا اور پھر کچن کی صفائی کی۔ کچن کی صفائی سے فارغ ہو کر وہ اشمل کے بیڈ روم میں آ گئی۔ خوبصورت اور نفاست سے سجا بیڈ روم جو دیکھنے میں ہی اچھا لگتا تھا۔ خوبصورت کلر اسکیم اور عمدہ اور نفیس فرنیچر مالک کے ذوق کا منہ بولتا ثبوت تھا۔ اس نے بیڈ پر رکھے نرم نرم کمبل کو اٹھا کر سینے سے لگایا۔ اشمل کی خوشبو، مخصوص خوشبو اس کے نتنوں سے ٹکرائی تو اس کا دل دھڑک اٹھا۔ اس نے کمبل تہہ کر کے بیڈ کی پائتی کی طرف رکھا، بیڈ شیٹ کی شکنیں درست کی، فرنیچر کی ڈسٹنگ کر کے باہر آ گئی۔ چھوٹا سا فلیٹ تھا جو آدھے گھنٹے میں صاف ہو جاتا تھا۔ فسطینہ سارا دن جلے پیر کی بلی کی طرح پورے گھر میں چکراتی پھرتی، نہ کرنے کو کوئی کام ہوتا اور نہ کوئی مصروفیت، دن گزارنا مشکل ہو جاتا۔ شام کو اشمل آیا تو اس کے ہاتھ میں ایک لفافہ تھا جو اس نے فسطینہ کی طرف اچھال دیا۔ فسطینہ نے کھول کر دیکھا تو کھانا پکانے کی ترکیبوں پر مشتمل کتابوں کا ایک مکمل سیٹ تھا۔ اس نے بکس اپنے کمرے میں جا کر رکھ دی اور اشمل کے لیے چائے بنانے لگی۔ چائے بنا کر وہ اشمل کے کمرے میں رکھ آئی۔ وہ شاید واش روم میں تھا۔ رات 8 بجے کے قریب وہ کی رنگ جھلاتا ہوا باہر کی طرف بڑھا۔ فسطینہ اس بے نیاز شخص کو دیکھ کر رہ گئی۔ یہ وہی شخص تھا جو اس کے گھر میں رہتا تھا تو اس کے لیے درخور اطمینان تھا، اور آج وہ ایک جابر شخص کا روپ دھار چکا تھا تو فسطینہ کے دل نے اس کی طرف شروع کر دی تھی۔ وہ اپنے دل کے اس انوکھے مطالبے پر حیران رہ گئی۔ وہ شخص اپنی تمام تر سخت مزاجی کے باوجود اس کے دل میں اترتا جا رہا تھا اور فسطینہ ملک بے بسی سے دل کی اس بے ایمانی کا تماشا دیکھتی رہ گئی۔
فسطینہ نے رات کو سونے سے قبل چاروں کتابیں کھولی اور ان کا مطالعہ کرنے لگی۔ اس کا دل یہ عہد کر چکا تھا کہ اسے اشمل ملک کے لیے خود کو سرتاپا بدلنا ہے، اپنی غلطی کی تلافی کرنی ہے۔ اشمل کو زندگی کا ہر سکھ دینے کا طے کر رکھا تھا اس نے۔ سب سے پہلے تو اسے کھانا پکانے میں مہارت حاصل کرنی تھی۔ اس نے پکا ارادہ کر لیا تھا کہ وہ ہر کام مکمل توجہ اور محنت سے کرے گی، شاید اشمل ملک کو اس پر رحم آ جائے اور اس کی زندگی آسان بن جائے۔ وہ دل میں ارادہ باندھتی سونے کی تیاری کرنے لگی۔ پھر اشمل کو سوچتے سوچتے وہ نیند کی وادیوں میں اتر گئی۔ صبح وہ مقررہ وقت پر جاگ اٹھی۔ پہلے اس نے بیڈ ٹی بنا کر اشمل کے کمرے میں رکھی، پھر کچن میں آ کر آٹا گوندنے لگی۔ پہلے یہ سب کام اسے سزا کی طرح لگتے تھے جب بھی کوئی کام صحیح نہیں ہو پاتا، مگر اب جب سے اس کے دل میں اشمل کے لیے نیا جذبہ پیدا ہوا تھا، اس کے کام کرنے کا ڈھنگ بدل گیا تھا۔ اب اس کام میں جذبہ دل کی صلاحیتیں بھی شامل ہو گئی تھی۔ وہ ناشتہ بنانا کافی حد تک سیکھ چکی تھی۔ اب اس کے بنائے ہوئے ناشتے سے اشمل ملک اٹھ کر باہر تو نہیں جاتا تھا، مگر منہ کے ہزار ہاں زاویے بنا کر یوں ناشتہ کرتا گویا اس پر احسان کر رہا ہوا۔ فسطینہ کے لیے یہ بھی بہت تھا کہ وہ اس کا بنایا ہوا ناشتہ تو کر لیتا تھا، چاہے منہ بنا کر ہی صحیح۔ اشمل ملک اس کی ذات سے مکمل لا تعلق تھا۔ وہ اسے ایک نوکرانی سے زیادہ اہمیت نہ دیتا تھا۔ اس نے آج تک فسطینہ سے یہ نہیں پوچھا تھا کہ آیا کہ اس کے پاس پہننے کو کپڑے جوتے ہے یا نہیں۔ فسطینہ شادی کے 6 ماہ بعد تک بھی وہی چند جوڑے استعمال کر رہی تھی جو وہ اپنے گھر سے ہینڈمیڈ میں لے کر آئی تھی۔ اب تو ان کپڑوں کا رنگ بھی مدھم ہوتا جا رہا تھا، مگر نہ فسطینہ نے اشمل سے کچھ کہا اور نہ اشمل نے توجہ دی تھی۔ یہ شاید فسطینہ کے دل میں پیدا ہونے والے جذبہ محبت کا کمال تھا کہ فسطینہ کئی کھانوں کو بہت اچھا پکانا سیکھ گئی تھی۔ اب اشمل اس کے بنائے ہوئے کھانوں میں شاذ و نادر ہی نقص نکالتا۔ فسطینہ خوش تھی، اسے لگتا تھا وہ اب اشمل کو جیت لے گی۔ کب تک اسے یوں بے نیاز رہے گا؟ آخر ایک دن اس کی طرف پلٹ آئے گا اور اسے اسی دن کا انتظار تھا۔ فسطینہ گہری نیند میں عجیب سے احساس سے بیدار ہوئی۔ دور کہیں مؤذن کی آواز آ رہی تھی۔ تبھی قریبی مسجد سے بھی اذان کی آواز آنا شروع ہوئی۔ فسطینہ خاموشی سے اذان سننے لگی۔ اذان کے الفاظ اس کے اندر عجیب سی ہلچل مچا رہے تھے۔ آج سے پہلے اس نے کبھی اتنے غور سے اذان نہیں سنی تھی۔ مؤذن کی آواز اس کی سماعتوں کو جھنجھوڑنے لگی۔ صلاۃ خیر من النوم کی آواز اسے اندر سے بیدار کرنے لگی۔ وہ کئی ثانیے بستر پر کروٹیں بدلتی رہی۔ اس نے ٹائم دیکھا اور دوبارہ سننے کی کوشش کی، مگر ایک آواز گویا اس کے ذہن سے چپک کر رہ گئی۔ اس کے ذہن میں بار بار مؤذن کی آواز گونج رہی تھی، صلاۃ خیر من النوم، اور یہ آواز اس کی سونے کی یہ کوشش کو ناکام بنا رہی تھی۔ وہ بے چین سی ہو کر اٹھ بیٹھی۔ پھر نہ جانے کیا ہوا، زندگی میں پہلی بار اسے اپنے معبود کا خیال آیا۔ وہ اٹھ کر واش روم میں چلی آئی۔ پھر اس نے وضو کیا، ہر چند کہ اسے وضو کرنے کا صحیح طریقہ بھول چکا تھا۔ جب وہ 12 سال کی تھی تب تک بوا اماں کے ساتھ رہ کر وہ چند ایک نماز پڑھ لیتی تھی، مگر ان کے انتقال کے بعد اس نے کبھی نماز نہیں پڑھی تھی۔ گھر بھر میں صرف اشمل ہی نماز اور روزے کا پابند تھا، ورنہ باقی سارے تو بس نام کے مسلمان تھے۔ ایسے میں اس کے نماز روزے کا خیال کس کو آنا تھا؟ وہ وضو کر کے جائے نماز کی تلاش میں نکلی۔ پھر اسے اشمل کی اسٹڈی سے جائے نماز مل گئی۔ اس نے وہیں بیٹھ کر نماز ادا کرنا شروع کی، ہر چند کہ اس نے بہت سالوں سے نماز نہیں پڑھی تھی، مگر یہ بھی شکر تھا کہ وہ نماز مکمل طور پر بھولی نہیں تھی۔ نماز پڑھ کر اس کے دل کو ایک گونا سکون محسوس ہوا۔ اس نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تو اس کے منہ سے ایک لفظ نہ نکلا، بس آنسو تھے جو اس کی آنسو سے زاروں قطار بہہ رہے تھے۔ اسے اپنی زندگی کے سخت کراہیت آ رہی تھی۔ کتنے سال اس نے غفلت میں گزارے تھے۔ نماز پڑھ کر وہ جائے نماز سے اٹھی اور اپنے کمرے میں چلی آئی اور پھر بیٹھ کر درود شریف پڑھنے لگی۔ اس کام میں اسے عجیب سا لطف محسوس ہو رہا تھا۔ اشمل کے لیے ناشتہ بنانے اور اس کے آفس جانے کے بعد اس نے جلدی کام ختم کیا اور پھر وہ اشمل کی اسٹڈی روم میں آ گئی۔ وہاں بہت سی کتب پڑی تھی، تاریخی، ادبی، انگریزی ادب، سائنس، کمپیوٹر سے متعلق بکس تھی۔ ایک طرف ریک کی طرف وہ بڑھی تو وہاں ساری اسلامی کتاب تھی۔ اس نے یوں ہی ایک کتاب نکالی اور جو پڑھتی گئی اس پر فہم و ادراک کے نئے دروا ہوتے گئے۔ اسے اپنی گزشتہ زندگی سے ندامت محسوس ہونے لگی۔ کتنے اندھیروں میں آج تک اس نے زندگی بسر کی تھی۔ آج تک اسے کسی نے صحیح غلط کی پہچان نہیں کرائی تھی۔ جس سیٹ اپ سے اس کا تعلق تھا وہاں بس اسٹیٹس ہی سب کچھ تھا، دولت ہی انسانوں کی پرکھ کا پیمانہ تھا۔
वहाँ صحیح غلط کی کوئی تمیز نہ تھی۔ اسلام میں عورت کا کیا مقام ہے یہ تو اسے آج پتہ چلا تھا۔ پردے کا کیا اہتمام تھا اسے بالکل نابلد تھی وہ۔ آج تک وہ لوگ فیشن کے نام پر جو لباس پہنتے آئے تھے وہ بے حیائی کے زمرے میں آتا تھا۔ فسطینہ ایک شوق کی سی کیفیت میں بیٹھی رہی تھی، دل و دماغ کی عجیب حالت ہو رہی تھی۔ بہت دیر بعد وہ اپنی جگہ سے اٹھی تھی اور جا کر کتاب اپنی جگہ پر رکھ دی۔ اس کے پورے وجود پر ایک بے چینی سی طاری تھی۔ پھر عصر کی اذان ہوئی تو وہ وضو کر کے نماز کے لیے کھڑی ہو گئی۔ جیسے جیسے نماز پڑھتی جا رہی تھی وجود سے بے چینی ختم ہوتی جا رہی تھی۔ اب تو فسطینہ نے نمازوں میں تسکین ڈھونڈ لی تھی۔ سچ ہے اللہ جسے ہدایت دینا چاہتا ہے دیتا ہے، اور شاید نہیں بلکہ یقیناً فسطینہ پر اللہ نے اپنا فضل کر دیا تھا۔ اب دن اتنے بے کیف نہیں گزرتے تھے کیونکہ اب دنوں کا صحیح مصرف مل گیا تھا۔ کام کاج سے فارغ ہو کر فسطینہ قرآن پاک کی تلاوت کرتی یا کسی اسلامی کتاب کا مطالعہ کرتی۔ اشمل کو ہنوز اس کی ذات سے کوئی دلچسپی نہ تھی۔ اشمل نے کبھی فسطینہ کے کمرے میں جھانک کر نہ دیکھا تھا کہ وہ اس ناکافی سامان کے ساتھ یہاں کیسے رہ رہی ہے۔ گرمیاں تو جیسے بھی تھی گزر گئی مگر سردیاں بہت مشکل تھی۔ بوسیدہ کمبل شدید ترین سردی سے اس کے جسم کو بچانے میں بری طرح ناکام تھا۔ اس پر مشتعل چارپائی میں کسی قسم کی رضائی بھی نہ تھی۔ سردی سے اس کے دانت بجنے لگتے۔ کئی بار جی چاہا کہ اشمل سے کہہ کر کم از کم ایک رضائی کا انتظام کروا لے مگر خودداری نے گوارا نہیں کیا۔ یوں بھی وہ سمجھتی تھی کہ شاید اس طرح سے وہ اس کی غلطی کا کسی حد تک کفارہ کر سکے جس نے اشمل ملک کو ذہنی اذیت دی تھی۔ فسطینہ کو خود پر حیرت ہوتی تھی کہ کیا میں وہی فسطینہ ہوں جو موسم کی ذرا سی سختی برداشت نہیں کر سکتی تھی اور اب کوئی بھی موسم ہو میں پرواہ نہیں کرتی۔ وہ اپنی پچھلی زندگی سے موازنہ کرنے لگتی تو باوجود اس کے کہ اس کی پہلی زندگی بے حد بے حساب آشائشات میں گزری تھی مگر اسے پھر بھی یہ زندگی پیاری تھی کہ زندگی کی سختیوں نے اسے اپنے رب کی طرف پلٹنے کا راستہ بتایا ہے۔ اگر وہ اسی سیٹ اپ میں جی رہی ہوتی تو شاید غفلت میں عمر تمام ہو جاتی۔ اب کم از کم اسے یہ احساس تو ہوا تھا نہ کہ وہ مسلمان ہے اور بحیثیت مسلمان اپنے فرائض سے بھی آگاہ ہونے لگی تھی۔ تبھی تو وہ موسم کی ان سختیوں کو صبر سے جھیل رہی تھی کہ اسے یقین تھا کہ حالات کبھی نہ کبھی ضرور بدلیں گے۔ اشمل ملک نے داؤد انڈسٹریز میں اپنے شیئرز لگائے تھے۔ اس کا زیادہ وقت آفس میں گزرتا تھا۔ داؤد مصطفیٰ کی طرح دار حسین بیٹی ثنا داؤد اسے اسسٹ کرتی تھی۔ ثنا داؤد کو یہ گریس فل اور باوقار نوجوان بے حد بھایا تھا۔ وہ حد سے زیادہ ماڈرن اور آزاد خیال لڑکی تھی۔ کئی بار باتوں اشمل پر اپنی پسندیدگی جتا چکی تھی مگر دوسری طرف اشمل ملک تھا جسے فسطینہ کی خوبصورتی نہیں پگھلا سکی تھی۔ اس پر ثنا داؤد کا کیا جادو چلتا۔ اس دن وہ اور ثنا داؤد ایک ڈیلیگیشن سے مل کر آ رہے تھے۔ ڈیلیگیشن سے بات چیت کافی کامیاب رہی تھی۔ یہ دونوں کی مشترکہ طور پر پہلی کامیابی تھی اس لیے دونوں ہی بے حد خوش تھے۔ اشمل میں بہت خوش ہوں، ریئلی اٹس اے گریٹ اچیومنٹ۔ پاپا بھی بہت خوش ہوں گے، ثنا جوش سے بولی۔ اشمل مسکرا دیا۔ یہ تو ہے، اس نے گاڑی کو ٹرن کرتے ہوئے کہا۔ ثنا اس کے ساتھ بیٹھی تھی۔ اشمل کبیر گروپ کی فائل آپ نے مجھے نہیں دی، میں آج اسٹڈی کر لیتی تو کل کی میٹنگ میں سہولت رہتی۔ ثنا کو یاد آیا تو کہہ بیٹھی، اوہ شٹ، وہ فائل تو میں گھر چھوڑ آیا ہوں۔ اشمل نے ماتھے پہ ہاتھ مارتے ہوئے کہا۔ اوہ، ثنا نے ہونٹ سکیڑے۔ بٹ ڈونٹ ویری، یوں بھی میرا گھر اسی روٹ پر ہے، آپ 10 منٹ کے لیے یہاں وہاں چلیے، میں آپ کو فائل دے دوں گا۔ اشمل کا انداز سرسری تھا۔ ثنا نے سر ہلایا۔ گڈ، اس طرح آپ کا گھر تو کم از کم دیکھ لوں گی، آپ نے تو انوائٹ کرنا نہیں ہے۔ ثنا نے لطیف سا طنز کیا تو اشمل مسکرا دیا۔ 10 منٹ بعد اس نے گاڑی اپنے اپارٹمنٹ کے پارکنگ میں گاڑی روک دی۔ چلیے جناب اتریے، ہمارے غریب خانے کو رونق بخشیے۔ اشمل مسکراتے ہوئے اترا۔ ثنا بھی گاڑی سے نیچے اتری، پھر اس کی معیت میں چلتی ہوئی آئی۔ اشمل نے دروازہ کھولا اور دونوں اندر چلے آئے۔ کچن سے کھٹر پٹر کی آوازیں آ رہی تھیں، اس کا مطلب تھا فسطینہ کچن میں تھی۔ ثنا کو ڈرائنگ روم میں بٹھا کر اشمل کچن میں چلا آیا۔ فسطینہ نے اسے آتے دیکھا تو دھیرے سے سلام کیا۔ اشمل نے محض سر ہلایا۔ ڈرائنگ روم میں میری گیسٹ آئی ہیں، اچھی سی چائے بنا کر لے آؤ، وہ حکم صادر کرتا چلا گیا۔ اس نے جلدی سے چائے کا پانی رکھا۔ گھر تو بہت خوبصورت ہے، ثنا نے توصیفی انداز میں ڈرائنگ روم میں کا جائزہ لیتے ہوئے کہا۔ اشمل مسکرا دیا، کہا کچھ نہیں۔ پھر وہ پروجیکٹ کی فائل لینے اپنے کمرے میں چلا گیا۔ چند لمحوں میں فائل لے کر باہر آیا۔ اسی اثنا میں فسطینہ چائے بنا کر لے آئی، ساتھ میں نمکو شامی کباب اور پکوڑے بھی تھے۔
اس نے ڈرائنگ روم میں آ کر ثنا کو دھیرے سے سلام کیا۔ ثنا نے سلام کا جواب تو دے دیا مگر وہ حیرت سے اسے دیکھ رہی تھی، جو شکل سے ملازمہ نہیں لگ رہی تھی مگر جس کا لباس اور انداز اسے مالک بھی نہیں ظاہر کر رہے تھے۔ کون ہے یہ؟ آواز سرگوشی سے بلند نہ تھی۔ اشمل نے ایک طنزیہ نگاہ فستینہ پر ڈالی جو ان دونوں سے لاتعلق چائے بنا رہی تھی۔ ملازمہ ہے میری، وہ لاپرواہی کے انداز میں بولا۔ فستینہ کے دل میں تیر پیوست ہوئے کر گیا۔ ملازمہ؟ حیرانی بجا تھی۔ ہاں بھائی، ملازمہ ہے میری، اتنی خوبصورت ملازمہ۔ تنخواہ کتنی دیتے ہو؟ ثنا نے دلچسپی سے پوچھا۔ دونوں انگلش میں گفتگو کر رہے تھے مگر فستینہ تو سب سمجھتی تھی۔ تنخواہ بھی تو اسی کے حساب سے دیتا ہوں۔ مطلب؟ رات کے چند حسین پل، وہ اتنے حقیر انداز میں بولا کہ فستینہ سے سر اٹھانا محال ہو گیا۔ حیرت زدہ تو ثنا بھی تھی۔ اوہ، پھر تو یہ ملازمہ ہم سے اچھی ٹھہری، کم از کم اسے تمہاری قربت کے چند پل تو میسر ہوتے ہیں نا۔ اسے ثنا نے عجیب حسد بھرے لہجے میں کہا۔ فستینہ سے مزید وہاں ٹھہرا نہیں گیا اور وہ وہاں سے نکل آئی۔ چھوڑو یار، تمہارا اس کا کیا مقابلہ، تم چائے پیو۔ اشمل نے موضوع بدل دیا۔ یوں بھی ایسی باتوں سے اس کا مقصد فستینہ کو اذیت دینا تھا اور جب وہ وہاں سے چلی گئی تو پھر ایسی باتوں کا کوئی مطلب نہیں نکلتا تھا۔ کچھ دیر بعد ثنا نے جانے کا قصد کیا تو اشمل بھی اٹھ کھڑا ہوا۔ ثنا اپنی گاڑی لے کر نہیں آئی تھی، لامحالہ اشمل کو ہی اسے گھر ڈراپ کرنے جانا تھا۔ رات کے 10 بجے تھے۔ اشمل اپنے بیڈ روم میں لیٹا ٹی وی دیکھ رہا تھا۔ فستینہ اپنے کمرے میں عشاء کی نماز پڑھ رہی تھی۔ اتنے میں کال بیل بجی۔ اشمل سوچتا ہوا باہر نکلا۔ اس وقت کون ہو سکتا ہے؟ اس نے دروازہ کھولا تو حیرت زدہ رہ گیا۔ باہر ظہیر ملک سر جھکائے کھڑے تھے۔ کچھ دیر تو اپنی حیرت پر قابو پاتا رہا، پھر دروازہ کھلا چھوڑ کر اندر چلا آیا۔ ظہیر ملک بھی شرمندہ سے اندر چلے آئے۔ بیٹھے پلیز۔ اشمل نے صوفے کی طرف اشارہ کیا۔ انداز میں عجب بیگانگی تھی۔ ظہیر ملک تڑپ اٹھے۔ اشمل، اپنے انکل کو معاف نہیں کرو گے؟ ظہیر ملک نے ہاتھ جوڑتے ہوئے کہا۔ اشمل ملک تڑپ کر آگے بڑھا۔ ظہیر ملک نے باہیں وا کر دی اور وہ جو نہ جانے کب سے اس شفیق پناہ کے لیے ترس رہا تھا ان کے گلے جا لگا۔ پھر دونوں ایک دوسرے کے گلے لگ کر خوب روئے۔ اشمل نے کچھ دیر بعد انہیں صوفے پر بٹھایا اور خود ان کے قدموں میں آ بیٹھا۔ اشمل، میرے بچے، اپنے انکل کو معاف کر دو۔ میری آنکھوں پہ پردہ پڑ گیا تھا، اندھا ہو گیا تھا میں۔ ظہیر ملک رو پڑے۔ نہیں انکل، مجھے آپ سے کوئی گلہ نہیں، آپ کی جگہ میں ہوتا تو میں بھی یہی کرتا جو آپ نے کیا۔ بس صرف اتنا بتا دے کہ میری بے گناہی کا یقین ہو گیا آپ کو۔ اشمل ان کی اچانک آمد کا معمہ حل کرنا چاہتا تھا۔ فصیح کی دوست آئی تھی نیلم، فصیح کی شادی کی انویٹیشن دینے۔ تب اس نے ہی سارا واقعہ تمہاری آنٹی کو سنایا تھا کہ کس طرح اس کی دوست فائزہ نے اسے چیلنج کیا تھا اور بیوقوف فستینہ اس کی باتوں میں آ کر اتنی بڑی نادانی کر بیٹھی تھی۔ بس بیٹا، تب سے تمہیں تلاش کر رہا ہوں، بڑی مشکل سے تمہارے فلیٹ کا پتہ کر پایا ہوں۔ ظہیر ملک نے ساری کتھا کہہ سنائی۔ فستینہ جو باتوں کی آواز سن کر کمرے سے نکل آئی تھی، کھلے دروازے سے نظر آتے ظہیر ملک پر نظر پڑی تو حیرت سے گنگ رہ گئی، پھر دوڑ کر ان کی طرف بڑھ گئی۔ ڈیڈ؟ بڑی تڑپ تھی اس کے لہجے میں مگر ظہیر ملک نے اسے جھٹک کر منہ پھیر لیا۔ اشمل وہاں سے کھسک گیا۔ ڈیڈ پلیز، یوں منہ نہ موڑے، مر جائے گی آپ کی فصیح۔ کیسی بے قراری تھی۔ ظہیر ملک نے دل پتھر کر لیا۔ مر تو چکی ہو تم ہمارے لیے۔ جو بیٹیاں ماں باپ کا سر جھکا دے ان کا مر جانا ہی اچھا ہوتا ہے۔ وہ سخت لہجے میں بولے۔ ڈیڈ پلیز معاف کر دے، ایک بار، صرف ایک بار میری خطا بخش دے ڈیڈ پلیز۔ فصیح نے ان کے پاؤں پکڑ لیے۔ ظہیر ملک بھی زیادہ دیر تک خود کو پتھر نہ بنا سکے۔ انہوں نے جھک کر فستینہ کو اٹھایا اور فستینہ ان کے سینے سے جا لگی۔ کتنے عرصے بعد یہ ٹھنڈی چھاؤں نصیب ہوئی تھی۔ وہ تڑپ تڑپ کر روئی۔ ظہیر ملک بھی اپنے آنسوؤں پر قابو نہیں پا سکے۔ کافی دیر بعد انہوں نے اسے الگ کیا اور اپنے ساتھ صوفے پہ بٹھا دیا۔ اتنی دیر میں اشمل ان کے لیے چائے بنا کر لے آیا۔ ظہیر ملک نے کپ تھام لیا۔ فستینہ سر جھکائے بیٹھی تھی۔ اس شخص سے نظریں چار کرنے کے قابل تو وہ رہی نہیں تھی۔ اشمل بیٹا چلو، میں تم لوگوں کو لینے آیا ہوں، ظہیر ملک نے آس بھرے لہجے میں انداز میں کہا تو اشمل چند ثانیے کو چپ رہ گیا۔ انکل پلیز، میں اس لائف سٹائل کا عادی ہو گیا ہوں، آپ پلیز مائنڈ مت کریں، مگر یہاں خوش ہوں، آپ سے ملنے آتا رہوں گا، البتہ اگر آپ چاہیں تو فستینہ کو لے جا سکتے ہیں۔ اشمل کے انداز میں اس کی ذات کے لیے لاپرواہی ہنوز تھی۔ فستینہ کا دل ڈوب کر ابھرا۔
क्या वाकई वो अपनी बात पर अमल करेगा? अब जबकि वो बेगुनाह साबित हो गया था, तो वो फस्तीना को छोड़ देगा? दूसरी तरफ फस्तीना को उस सितमगर से एक पल की जुदाई गवारा ना थी। उसे तो उसके सितम सितम भी करम की तरह अजीज थे। गोया तुमने हमें माफ नहीं किया? जहीर मलिक मायूस हो गए। नहीं अंकल, बखुदा मेरा मकसद आपकी दिल आजारी नहीं है, मगर ये मेरी खुशी है। प्लीज अंकल, उसने मलतजी अंदाज में कहा। ठीक है बेटा, जैसी तुम्हारी मर्जी, मगर मिलने तो आते रहोगे ना? उन्होंने हाथ से पूछा। जी बिल्कुल अंकल, जरूर आऊँगा। ठीक है फिर, मुझे इजाज़त। दोनों चले आना, तुम्हारी आंटी बहुत खुश होंगी। उन्होंने फसी के सर पे हाथ रखा। उसने अपने आंसू बमुश्किल रोके। अशमन मलिक दरवाजे तक उन्हें छोड़ने गया। वापस आया तो फसीना अपने कमरे में जा चुकी थी। वो भी अपने कमरे में आ गया। दिल में ढेरों तमानियत फैल गई थी। एक बार फिर उसकी ज़ात मुअत्तबर हो गई थी। चंद दिन बाद मलिक हाउस से सब मिलने आए। जिंदगी में पहली बार बेगम जहीर इश्मल को गले लगाकर प्यार किया। पहली बार उन्होंने इश्मल के लिए दिल में ममता महसूस की थी। अजमल ने भी खुले दिल से सबको माफ़ कर दिया था। वैसे भी वो समझता था कि असल कसूर सिर्फ फस्तीना का है। घर वालों ने तो जो देखा था उस पर यकीन करना था। फस्तीना भी बहुत खुश थी। उसने अपने भाइयों और मॉम से माफ़ी मांग ली थी और सबने भी उसे माफ़ कर दिया था। मगर फस्तीना जानती थी कि आज भी एक शख्स ऐसा है जिसने उसे माफ़ नहीं किया था, और वो शख्स ऐसा था जिसकी माफ़ी ही उसके लिए सब कुछ थी। मगर वो माफ़ करता तब ना। बेगम जहीर दोनों के लिए बहुत से तोहफ़े भी लाई थी। अशमल ने सबको खाने पर रोक लिया। उसने सबकी खूब आवभगत की। फसीना ने घर में भी कई डिशेस बना डाली थी और अशमल बाजार से भी कई चीज़ें लेकर आया था। सबने खुशगवार माहौल में खाना खाया। फसीना के बनाए हुए खानों की सबने तारीफ की। भाइयों ने तो खूब मजाक बनाया कि वो भी खाना पकाना सीख गई। खाने के बाद सबने जाने की इजाज़त ली। जाते समय बेगम जहीर ने अशमल से घर आने के लिए कहा, मगर वो सहूलत से टाल गया। रमज़ानुल मुबारक का बाबरकत महीना शुरू हो गया था। फसीना ने ज़िंदगी में पहली बार रोज़े रखने शुरू किए थे। अगरचे सारा दिन वो भूख प्यास से निढाल हो जाती थी, मगर फिर भी उसे एक अजीब सी राहत मिलती थी। रोज़ों की बरकत थी कि आजकल अजमल भी तंज और ताने नहीं देता था, बल्कि आजकल कुछ चुपचाप रहने लगा था। फस्तीना का ज़्यादा वक्त अब इबादत व तिलावत में गुजर जाता। ज़िंदगी को जैसे एक मकसद मिल गया था। हर नमाज में वो ये दुआ ज़रूर मांगती कि ऐ अल्लाह, इश्माइल के दिल में इसके लिए जगह पैदा कर दे, उसके दिल में रहम डाल दे कि वो उसकी खता माफ़ कर दे। ऐ अल्लाह, इश्माइल का दिल मेरी तरफ फेर दे। जिस तरह तूने मेरे दिल में अपनी मोहब्बत पैदा की, जिस तरह मुझे अंधेरों से रोशनी की तरफ गामज़न बन किया, मुझे जैसे मेरे दिल में अपनी मोहब्बत पैदा की, जैसे मेरी ज़िंदगी को सही मकसद अता किया, जैसे मेरे दिल में अशमल मलिक की मोहब्बत पैदा की, तो ऐ खालिक दो जहां, इसी तरह उसके दिल में मेरी मोहब्बत पैदा कर दे। उस शख्स के दिल से मेरे लिए नफ़रत ख़त्म कर दे। उसकी नफ़रत मार डालेगी मुझे। मेरे मालिक, मेरे गुनाह माफ़ फरमा और मुझ पर अपने कर्म की बारिश कर। ये उसकी मखसूस दुआ थी जो वो हर नमाज के बाद अपने रब से मांगती, और वो सोहना रब तो इतना रहीम और करीम है कि वो तो अपने नाफरमान बंदों की दुआएं भी रद्द नहीं करता। फिर कैसे मुमकिन है कि एक बंदा अपनी गलतियों के ताइब होकर उसे रुजू करता और वो अपने दर से उसे मायूस कर देता। इश्मल लाउंज में बैठा अखबार पढ़ रहा था। फस्तीना सामने किचन में सहरी की तैयारी कर रही थी। इश्मल बेख्याली में उसे देखने लगा। इश्मल को ये फस्तीना उस बेबाक फस्तीना से बहुत मुख्तलिफ लगी। उसके चेहरे पे अजीब सा नूर फैला हुआ था। वो शायद अभी अभी नमाज पढ़कर आई थी। चेहरा धुला धुलान और निखरा निखरा लग रहा था। उस चेहरे पर इश्मल को ये दिलकशी आज से पहले नजर नहीं आई थी। इस घरेलू हुलिया में वो उस मॉडर्न फस्तीना से कहीं ज़्यादा हसीन लग रही थी। बालों की सादा सी चोटी की शक्ल दे रखी थी, जिनसे चंद शरीर लटे बार बार बाहर निकलकर शरारत पर आमादा थी, जिसे फस्तीना लापरवाही से कान के पीछे अड़स देती। इश्मल शहरी में कीमा और चपाती खाता था। इस वक्त भी फस्तीना शायद कीमा भून रही थी। इश्मल अखबार की ओर से उसका जायजा लेता रहा। ना जाने क्यों आज वो उसे अपने दिल के बेहद करीब महसूस हुई थी। अचानक वो बिला इरादा उठा और आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ किचन के दरवाजे पे आ रुका। फस्तीना जो अपने काम में मुनहमक थी, आहट पे पीछे मुड़कर देखा तो चौंक उठी। कुछ चाहिए आपको? नॉर्मल अंदाज में पूछा। एक कप चाय बना दो, वो कहकर पलट गया। अब अपने होने का कुछ जवाब भी तो देना था। फस्तीना ने जल्दी से दूसरे बर्नर पर चाय रखी। चाय बनाकर उसने कप में डाली और ट्रे में रखकर उसके पास ले आई। अजमल सोफे की बैग से टेक लगाए आंखें मूंदे हुए था। फस्तीना ने हौले से खंगार कर मुतवज्जा किया। चाय ले ले। उसने ज़रा सी आंखें खोली तो उसने जल्दी से कहा। अजमल सीधा हो गया और कप उसके हाथ से थाम लिया। कप लेते समय उसकी उंगलियां फस्तीना के हाथों से टकराई और कप उसके हाथ से गिरते गिरते बचा। अजमल उसकी भौखलाहट दबा गया।
उसे चाय देकर वो वापस किचन में चली आई। कीमा तैयार हो गया था। उसने बर्नर ऑफ किया और कीमा नीचे उतारा। फिर परात में आटा निकालकर गूंदने लगी। सहरी को तो इतना वक्त नहीं होता था कि वो आटा गूंद कर रोटियां बनाती, सो वो आटा रात को गूंद कर फ्रिज में रख लेती थी। काम खत्म करके उसने चीज़ें अपनी जगह पर रखी, कपड़े से काउंटर साफ किया और बाहर निकल आई। अजमल हुनूस वहीं बैठा था। फसीना अपने कमरे में चली गई। उसके जाने के बाद वो भी बोझ दिल लिए अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। कम नाइला ज़हीर उस दिन अचानक असर के वक्त आ गई। फसीना तिलावत कर रही थी। उनकी आमद पर आयत मुकम्मल करके कुरान पाक जज़दान में लपेटा और एहतराम से अपनी जगह पर रख दिया और फिर आकर उनसे मिलने लगी। अस्सलाम वालेकुम मॉम, बड़े दिनों बाद आई। वो मॉम के गले लगकर शिकवा किए बिना न रह पाई। बस फसी जान, क्या बताऊँ, मसरूफियत ही इतनी रही, तुम ही आ जाती। तुम तो एक बार भी नहीं आई, उन्होंने भी जवाबन गिला किया। रमज़ान में कहीं जाने को दिल नहीं करता मॉम, वो उनके पास बैठते हुए बोली। फसी तुम अपना ख्याल नहीं रखती, देखो तो कितनी कमज़ोर हो गई हो। उन्होंने उसके कमज़ोर सराफे को तशवीश की नज़र से देखा। अरे नहीं मॉम, हट्टी खट्टी हूँ, आपको वहम हो रहा है। वो हंसकर टाल गई। असर की नमाज पढ़कर इश्मल वापस आया तो ड्राइंग रूम से उनकी बातों की आवाज़ सुनकर बाहर ही ठहर गया। फसी बेटा, ये तुमने अपनी क्या हालत बना रखी है? कपड़े देखो अपने पता नहीं कब के हैं, रंग भी उड़ चुके हैं और रंगत देखो कैसी जर्द हो रही है। अपनी स्किन का भी तुम ख्याल नहीं रखती, देखो तो कितनी रफ हो गई है। और ये देखो, मैं तुम्हारे लिए चंद सूट लेकर आई हूँ। कल परसों आऊँगी तो तुम्हारे लिए पार्लर से टाइम ले लूँगी। ज़रा भी अपनी केयर नहीं कर रही हो तुम। नायला बेगम ने उसे डपटा। इश्मल, जो उन्हें सलाम करने अंदर आ रहा था, लब भींचकर बाहर ही रुक गया। नहीं मॉम, आप प्लीज़ ऐसी जहमत मत करें, मैं किसी पार्लर वगैरह नहीं जाऊँगी, ठीक ही हूँ मैं। फिर रमज़ान के बाबरकत महीने में तो ऐसी फिजूल जगह पर जाने में का मैं सोच भी नहीं सकती। प्लीज़ मॉम, आप माइंड मत करें। आपकी बेटी वाकई बदल गई है, उसे इन तमाम फिजूल कामों से नफरत हो गई है। आपकी बेटी ने ज़िंदगी का असल राज पा लिया है और वो उस ज़िंदगी से बहुत खुश है। और मॉम, आप मेरे लिए ये कपड़े लेकर आई हैं? फसीना ने उनके लाए सूट निकालकर दुख से कहा, जो हाफ स्लीव्स वाले थे, गहरे गले और नाकाफी कमीज। उसे शर्म ही तो आ गई। मॉम, मानती हूँ इस किस्म के लिबास में पहनती रही हूँ, मगर तब जब बेखबर थी। अब इनको पहनना तो दूर की बात, मैं इन्हें देखना भी गुनाह समझती हूँ। मैं राह से भटकी हुई थी तो कसूर मेरा भी शायद इतना नहीं था। मुझे गलत सही की पहचान किसी ने नहीं करवाई। ये सूट जिससे आधा जिस्म नज़र आता है, नहीं, ये मैं नहीं पहन सकती। आपको पता है मॉम, मैंने एक हदीस पढ़ी थी जिसका मतबन ये था कि जो औरतें लिबास पहनकर भी बेलिबास नजर आए वो लानती है, जहन्नुमी है। और आप जानती हैं मॉम, वो औरतें कौन सी हैं? वो हम जैसी नाम नेहाद मुसलमान औरतें हैं, जो फैशन के नाम पे आधा अधूरा लिबास पहनकर खुद को मॉडर्निज्म समझती हैं, जो पर्दे के मफहूम से नाशना होती हैं, जो अपने मज़हब से अनजान होती हैं। मॉम, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है जिसने मुझे बर वक्त हिदायत दी। मैं अपनी ज़िंदगी में बहुत खुश हूँ। मरकर भी वो पुरानी फसीना बनना गवारा नहीं करूँगी। अपनी ज़िंदगी के वो 20 साल तो मुझे ज़िंदगी के बदतरीन साल लगते हैं। मैं कभी भी उन दिनों में वापस जाना नहीं चाहूँगी। मेरा लिबास आपको पुराना और बदरंग लग रहा है, मगर मेरे लिए आपके लाए हुए इन बेशकीमती सूटों से ज़्यादा कीमती है। कम अज़ कम मेरे जिस्म को ढांपे हुए है ना। फसीना रवानी में बोलती थक सी गई। बेगम ज़हीर हैरत और शर्मिंदगी से अपनी बेटी की बातों को सुन रही थी, जिसने आज उन्हें आईना दिखा दिया था। हैरत से गुंग तो अजमल भी था। ये सब कुछ जो उसके कानों ने सुना, क्या ये सब फसीना ने कहा या वो सुनने में गलती कर गया है? उसके बदले हुए अंदाज तो वो काफ़ी अरसे से नोट कर रहा था, मगर वो इतना बदल चुकी होगी उसका अंदाज़ा नहीं था उसे। उसके ख्यालात जानकर उसे दिली खुशी हुई। फसी, सॉरी बेटा, मैं कितनी गलत थी। माएँ तो बेटियों को अच्छे बुरे की तमीज़ सिखाती है और मैं कितनी आकिबत अंदेश हूँ जो ये सब ना खुद समझ सकी ना अपनी बेटी को समझा सकी। उनकी आंखों में आंसू आ गए। इट्स ओके मॉम, उसने हाथ थपकी। फसी बेटा, अजमल का रवैया कैसा है तुम्हारे साथ? और तुमने भी तो उसे पसंद नहीं किया था, तो अब तुम, मेरा मतलब है। बेगम नाहिला ज़हीर से बात ना बन पाई। ये सही है मॉम कि उस वक्त मैं अजमल को पसंद नहीं करती थी, मगर अब ये भी सच है कि अगर उसकी ज़िंदगी से निकल गई तो मर जाऊंगी। झुकी नज़रों से एतराफ़ करती वो अजमल मलिक के दिल में उतर गई। यही तो वो फांस थी जो उसे फसीना की तरफ बढ़ने नहीं दे रही थी, और अब वो भी निकल गई थी। मॉम, आप आज हमारे साथ इफ्तार करेंगी ना? उसने एकदम मौजू बदलते हुए कहा। नहीं बेटा, मैं अब चलूँगी, तुम्हारे डैड के आने का वक्त हो गया है। वो अपनी बेटी से नज़रें चुराते हुए बोली। अजमल एकदम बाहर निकल गया। फिर नायला फसीना को प्यार करके चली गई।
اشمل بیڈ پر لیٹا تو پسینہ کی ساری باتیں ایک ایک کر کے اسے یاد آتی چلی گئی، ساتھ ہی اپنی کوتاہیوں کا بھی احساس ہونے لگا۔ وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو گواہ بنا کر اسے اپنے نکاح میں لے کر آیا تھا، اور اس کے بعد اس نے اس کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ ایک دن بھی اس کے حقوق پورے نہیں کیے، نہ اس کے کھانے پینے کا خیال رکھا، نہ پہننے اوڑھنے کا۔ اسے رہنے کے لیے ایسا کمرہ دیا جو ہرگز رہنے کے قابل نہ تھا۔ گرمیوں میں خود اے سی کی ٹھنڈک میں پرسکون نیند کے مزے لیتا اور وہ گرمی کی شدت کو برداشت کرتی رہتی۔ سردیوں میں خود ہیٹر آن کر کے گرم بستر میں دبک جاتا، اور وہ اس کے پاس تو ڈھنگ کا بستر بھی نہ تھا۔ اشمل آج اپنی اور اس کی زندگی کا موازنہ کر رہا تھا۔ کیا اللہ میری کوتاہیوں کے لیے مجھے معاف کر دے گا؟ وہ سوچ کر لرز اٹھا۔ اسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری خطبہ یاد آ گیا، جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ تم پر تمہاری بیویوں کے حقوق ہیں اور تمہاری بیویوں کے تم پر حقوق ہیں۔ اپنی بیویوں کے ساتھ نرمی اور مہربانی کا سلوک کرو۔ اور اس نے کیا کیا؟ اس نے اس کی غلطی کی سزا اسے اس طرح دی کہ اس کی ذات سے مکمل طور پر غافل ہو گیا۔ میں اتنا کم صرف ہو گیا تھا کہ اس کی ایک خطا معاف نہیں کر پایا۔ اب اپنی اتنی ساری کوتاہیوں کی معافی اللہ سے کیسے مانگوں گا؟ وہ بے قرار ہو کر کمرے میں ٹہلنے لگا۔ فسطینہ کے کمرے میں جانے کا حوصلہ خود میں نہیں پا رہا تھا۔ میں معافی مانگ لوں گا فسطینہ سے، جب وہ معاف کر دے گی تو یقیناً اللہ بھی معاف کر دے گا۔ میں پچھلے 1.5 سال کی زیادتیوں کا ازالہ کرنے کی کوشش کروں گا۔ وہ خود سے عہد باندھتا رہا تھا، پھر وضو کرنے واش روم کی طرف بڑھ گیا۔ اثر پڑنے جا رہا تھا۔ فسطینہ کچن سے باہر آئی تو ہاتھ میں ایک لسٹ پکڑی رکھی تھی۔ سنیے، یہ چیزیں اپنے ساتھ لیتے آئیے گا۔ اس نے دھیرے سے لسٹ اشمل کی طرف بڑھائی۔ اشمل نے ہاتھ بڑھا کر لے لی۔ کیا ہے یہ؟ اس نے لسٹ پر سرسری نظر ڈالی۔ عید کے پکوان ہیں، آپ ساری چیزیں لے آئیں تاکہ میں وقت پر بنا لوں، کیا پتہ کل عید ہو جائے۔ آج 29واں روزہ ہے۔ اوہ ہاں، اشمل نے لسٹ لے لی۔ اوکے، واپسی پر لیتا آؤں گا۔ وہ جلدی میں تھا۔ عصر کا وقت ہو چکا تھا۔ آدھا گھنٹہ بعد واپس آیا تو ہاتھ میں شاپر پکڑے ہوئے تھے۔ ساری چیزیں لا کر کچن میں رکھ دی۔ فسطینہ کچن میں نہیں تھی، شاید نماز پڑھ رہی تھی۔ وہ اپنے کمرے کی طرف بڑھا اور پھر 5 منٹ بعد گاڑی کی چابی اٹھا کر باہر چلا گیا۔ فسطینہ نماز پڑھ کر آئی تو کچن میں ساری چیزیں رکھی ہوئی تھی۔ اس نے شاپر کھول کر چیک کیے، ساری چیزیں موجود تھیں۔ اس نے شیر خرما کے لیے سامان منگوایا تھا۔ سوچا تھا اگر چاند نکل آیا تو رات کو ساری چیزیں بنا کر فریج میں رکھ دوں گی۔ ساری چیزیں سائڈ پر رکھ کر وہ افطاری کی تیاری کرنے لگی۔ افطاری کا وقت قریب تھا۔ اشمل ابھی تک واپس نہیں آیا تھا۔ اس وقت تو عموماً گھر پر ہوتا تھا۔ اسے فکر ہونے لگی، نظریں بار بار گھڑی کی طرف اٹھ کر جاتی۔ آخر افطاری سے 5 منٹ پہلے وہ چلا آیا۔ ہاتھوں میں 3-4 شاپنگ بیگز تھے، شاید کچھ خریداری کر کے آیا تھا۔ وہ سارے شاپرز اپنے کمرے میں لے گیا۔ 2 منٹ بعد باہر آیا تو اذان ہونے لگی تھی۔ اشمل نے روزہ افطار کیا۔ اشمل ڈائننگ روم میں روزہ افطار کرتا تھا، جبکہ فسطینہ کچن میں۔ اشمل نے کبھی اسے اپنے ساتھ کھانے کے لیے کہا نہیں تھا، اور فسطینہ خود سے یہ جرأت کر نہیں سکتی تھی۔ پہلی بار اشمل کو اپنے اس طرز عمل پر ندامت محسوس ہوئی تھی۔ رویت ہلال کمیٹی حسب معمول چاند دیکھنے میں ناکام تھی، اور یوں عید اگلے دن کی تھی۔ فسطینہ آج صبح سے ہی کام میں لگی ہوئی تھی۔ پہلے پورے گھر کو از سر نو صاف کیا، پھر افطاری بھی وقت سے پہلے تیار کر لی۔ فارغ ہو کر شیر خرما تیار کرنے لگی۔ چاٹ بھی اس نے پہلے سے بنا کر فریز میں رکھ دی۔ پھر شیر خرما کے لیے ڈرائی فروٹس کاٹنے لگی۔ ساری چیزیں ریڈی کر کے اس نے سائڈ پر رکھ دی۔ باقی کام افطاری کے بعد کرنا تھا۔ رات 11 بجے فارغ ہوئی تو کچن صاف کر کے اپنے کمرے میں چلی آئی۔ ابھی اس نے عشاء کی نماز بھی نہیں پڑھی تھی کہ اشمل باہر چلا گیا تھا۔ نماز پڑھ کر وہ جائے نماز پر بیٹھی رہی، اور پھر اپنے رب سے کلام کرتے کرتے کب اس کی آنکھوں سے آنسو کی لڑی جاری ہوئی، اسے خبر ہی نہ ہوئی۔ وہ باقاعدہ ہچکیوں سے رو رہی تھی، اور پھر اس نے اپنا سر سجدے میں رکھ دیا۔ رو رو کر اپنے رب سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنے لگی۔ اشمل گھر لوٹا تو یہ عہد کرتا ہوا آیا تھا کہ وہ آج فسطینہ کو منا لے گا۔ کل عید کا دن تھا، اور وہ چاہتا تھا کہ وہ بھی عید دل سے منائے، اور وہ خود بھی تو عید بھرپور طریقے سے منانا چاہتا تھا۔ اس کے قدم بے اختیار فسطینہ کے کمرے کی طرف بڑھتے چلے گئے، مگر کمرے کے دروازے کے بیچوں بیچ اب وہ حیرت زدہ سا کھڑا تھا۔ فسطینہ سجدے میں گری اپنے رب سے مناجات میں مصروف تھی۔ وہ کچھ دیر کھڑا اسے تکتا رہا، پھر بے اختیار اس کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ اس کے پاس پنجوں کے بل بیٹھ کر اس کے وجود کو بازو کے حلقے میں لے کر اٹھایا۔ فسطینہ نے سر اٹھا کر حیرت سے اسے دیکھا۔ اس کی آنکھیں رونے سے سرخ ہو رہی تھی، اور آنسو قطار در قطار بہتے جا رہے تھے۔ اشمل نے ہاتھ بڑھا کر اس کے آنسو اپنی پوروں پر چھنے، اور کچھ کہے بغیر اسے اٹھایا اور اپنے بازوؤں کے حلقے میں لیے اپنے کمرے کی طرف بڑھا۔ فسطینہ کو حیرت کے مارے کچھ بول ہی نہ سکی، اور بغیر کسی مزاحمت کے اس کے ساتھ گھسیٹتی چلی گئی۔
اشمل نے اسے اپنے بیڈ پر نرمی سے بٹھایا اور خود اس کے قریب بیٹھتے ہوئے اسے اپنے بازو کے حصار میں لیا۔ فسطینہ کی سمجھ میں یہ ساری مسٹری نہیں آ رہی تھی کہ یکایک اشمل کو کیا ہوا۔ فسی آئی ایم سوری فار مائی روڈ بیہیویئر، سوری فار ایوری تھنگ، وہ نادم نادم لہجے میں بولتا اسے حیران کر گیا۔ اس نے حیرت سے آنکھیں اٹھا کر اسے دیکھا۔ جانتا ہوں یہ ایک لفظ سوری ان تمام زیادتیوں کا ازالہ نہیں کر سکتا فسی، تمہارے پچھلے اذیت بھرے دنوں کا ازالہ یہ ایک لفظ بن بھی نہیں سکتا۔ بہت ہرٹ کیا ہے میں نے تمہیں، بہت دکھ دیے ہیں، بہت ستایا ہے تمہیں۔ سمجھتا تھا میں صحیح ہوں اور جو کچھ کر رہا ہوں وہ صحیح ہے، مگر نہیں فسی، میں صحیح نہیں تھا۔ تم نے جو کچھ کیا وہ بے شک غلط تھا، مگر جو میں نے کیا وہ ظلم تھا۔ غلطی کی معافی تو ہو سکتی ہے مگر ظلم کی نہیں۔ میں تمہیں اپنے نکاح میں لا کر بھول گیا، آج تک تمہاری ضروریات سے منہ موڑے رہا، حالانکہ تم نے ہر طرح سے میرا خیال رکھا، میری پسند میں خود کو ڈھال بھی لیا، مگر میری آنکھوں پر غفلت کی پٹی بندھی رہی۔ فسی آج میں نے وہ پٹی اتار پھینکی ہے، میں نے اپنی نام نہاد انا کو ختم کر دیا ہے، میں پورے دل سے تمہاری طرف آیا ہوں۔ وہ اس کے ہاتھ تھام کر بولتا چلا گیا۔ فسی کو تو کچھ بھی بولنے کی پوزیشن میں نہیں رہی تھی، اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ خواب ہے یا حقیقت۔ فسی کیا تم مجھے معاف کر دو گی؟ اشمل کی بات نے فسطینہ کو تڑپا دیا۔ اشمل پلیز مجھے گنہگار مت کرے، مجھے اعتراف کرنے دے کہ میں نے ہی آپ کی زندگی کو جہنم بنایا تھا، میں نے آپ کو آپ کے پیارے انکل کی نظر میں ذلیل کیا تھا، میں تو خود آپ سے معافی مانگنے کے قابل نہیں ہوں اور آپ مجھے مزید شرمسار کر رہے ہیں۔ فسطینہ رو پڑی۔ اشمل مسکرا دیا۔ بس تو پھر حساب برابر، اشمل نے کہا تو فسطینہ نے چونک کر اس کی طرف دیکھا، وہ اس کی بات کا مطلب نہیں سمجھ سکی۔ میں نے تمہیں معاف اور تم مجھے معاف کر دو۔ ایک منٹ کر دو، حساب برابر ہو جائے گا۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر قدرے شوق لہجے میں بولا تو فسطینہ چھینپ گئی، ہاتھ اس کی گرفت سے چھڑانے لگی، مگر وہ ہاتھ تو کیا چھوڑتا، اسے ہی اپنی گرفت میں لے لیا۔ اوہوں بہت رہ لیا الگ الگ، اب اور نہیں۔ اس کے بالوں میں چہرہ چھپاتے ہوئے سرگوشی کی۔ فسطینہ کے رگ رگ میں خوشی کی لہر دوڑنے لگی۔ کچھ دیر بعد اسے خود سے الگ کیا اور اٹھ کر الماری کی طرف بڑھا، پھر چند پیکٹ اٹھا کر اس کی طرف پلٹا، پیکٹ اس کی گود میں رکھے۔ فسطینہ نے سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا۔ یہ تمہارا عروسی لباس ہے، ابھی اٹھو اور فٹافٹ چینج کر کے آؤ، ساتھ میں یہ زیورات بھی پہن لو، اور ہاں میک اپ بھی خود ہی کر لو، کیونکہ پارلر جیسی فضول جگہ تو تم جاؤ گی نہیں۔ اشمل نے شریر لہجے میں کہا تو فسطینہ نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ اشمل انجان بن گیا۔ میں یہ سب کروں گی؟ وہ ہکلائی۔ ہاں بھائی، میں وہ بیچارہ دولہا ہوں جس نے اپنی بیوی کو دلہن کے روپ میں نہیں دیکھا اور ہرگز یہ حسد دل میں رکھنے کا ارادہ نہیں ہے۔ چلو اٹھو، فوراً تیار ہو کر آؤ۔ اس نے ہاتھ سے پکڑ کر اٹھایا۔ ناچار فسطینہ کو اس کے حکم کی پیروی کرنی پڑی۔ آدھا گھنٹہ بعد وہ جھجکتی ہوئی ڈریسنگ روم سے باہر آئی۔ اشمل نے پلٹ کر اس کی طرف دیکھا تو دیکھتا ہی رہ گیا۔ خوبصورت تو وہ تھی ہی، مگر آج سے پہلے کبھی اتنی خوبصورت نہیں لگی تھی۔ آج اس کے چہرے پر جو معصومیت اور پاکیزگی تھی وہ پہلے کبھی نہیں تھی، اور یہ اس کے چہرے کا جھجھلا پن تھا جس نے آج اسے حسین ترین بنا دیا تھا۔ اشمل ہاتھ پکڑے اسے بیڈ کے پاس لے آیا۔ اشمل نے دراز سے 2 پیکٹ نکالے، ایک میں سے گولڈ کے کنگن نکالے اور اس کے خوبصورت ہاتھوں میں پہنا دیے، اور دوسرا پیکٹ کھولا تو اس میں رنگ برنگی کانچ کی چوڑیاں تھیں۔ اس نے فسطینہ کا ہاتھ تھام کر بڑے پیار سے اس کی کلائی میں چوڑیاں چڑھائی۔ مجھے ان کا شور بہت پسند ہے، چوڑیوں کو انگلیوں سے چھیڑتے ہوئے سرگوشی کی۔ فسطینہ کا دل بری طرح دھڑک رہا تھا۔ اشمل کا یہ روپ کب دیکھا تھا اس نے؟ فسی میں تم سے نفرت کبھی نہیں کرتا تھا، ہاں البتہ تمہارا انداز مجھے بہت ناگوار گزرتا تھا۔ تم میرے انکل کی بیٹی تھی، مجھے لڑکیوں میں بے حیائی دیکھ کر دکھ ہوتا تھا، میں تمہاری آزاد روش سے نفرت کرتا تھا، تم سے نہیں۔ پھر حالات یوں ہو گئے کہ میں تم سے متنفر ہوتا چلا گیا۔ جب تم میری زندگی میں شامل ہوئی تو میں تم سے مکمل بدظن ہو چکا تھا۔ وہ فسطینہ کو پہلو میں لٹائے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر دھیرے دھیرے کہنے لگا، میرے اندر کا تنفر تم پر آہستہ آہستہ نکلنے لگا، میں تمہیں عزت کر کے خوش ہوتا تھا، پھر رفتہ رفتہ تم نے خود کو بدلنا شروع کیا، تم نے ہر وہ کام سیکھ لیا جو میں اپنی بیوی میں دیکھنا چاہتا تھا۔ اس دن جب تم آنٹی سے باتیں کر رہی تھی میں نے تمہاری باتیں اتفاقاً سن لی تھی، اور اس دن مجھے تم پہ فخر محسوس ہوا۔ میں اپنی شریک حیات کو ایسے ہی تو دیکھنا چاہتا تھا، ایک مکمل مسلمان عورت جو میرے گھر اور میری نسل کو سنوار دے۔ اس نے فسطینہ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ فسطینہ کے دل میں طمانینت اتر گئی، آج وہ معتبر ہو گئی تھی۔
میں مانتا ہوں کہ میرا طرز عمل بھی صحیح نہیں تھا، مگر فصیح اب میں چاہتا ہوں کہ بجائے پچھلی غلطیاں دہرانے کے ہم اپنی آئندہ زندگی سنواریں۔ جو زندگی میرا خواب تھا وہ پورا ہو گیا۔ جس قسم کی بیوی کی خواہش میں رکھتا تھا تم بالکل ویسی بن چکی ہو۔ میں اپنے رب کا شکر گزار ہوں کہ اتنی خطاؤں کے باوجود اس نے مجھے نواز دیا، وہ نرم لہجے میں بولا۔ فسطینہ چپ چاپ اسے سن رہی تھی، یہ سب سننا اسے اچھا لگ رہا تھا۔ میں خود ہی بولے جا رہا ہوں، تم بالکل خاموش ہو، کچھ تم بھی اپنی پسند ناپسند بتا دو، کیا میں تمہیں پسند نہیں ہوں؟ اشمل نے ایک دم رخ اس کی طرف کیا، وہ سٹپٹا گئی۔ بولو فصیح، کیا تم میرے ساتھ خوش ہو؟ اشمل نے اس کے گال پر ہاتھ رکھے دھیرے سے کہا۔ فسطینہ کے پاس تو لگتا تھا لفظ ختم ہو گئے تھے۔ اس نے اپنے گال پر رکھے اس کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھا اور پھر اس کا ہاتھ ہولے سے اپنے لبوں سے لگا لیا۔ میں خوش نہ ہوتی اشمل تو یوں خود کو چینج بھی نہ کرتی، دھیرے سے بولتی اشمل کو نہال کر گئی۔ تھینکس فصیح، وہ اسے اپنے حصار میں لیتے ہوئے بولا۔ فصیح نے اپنا سر اس کے سینے پہ رکھ دیا۔ ایک عمر کے ابلا پائی کو قرار آنے لگا تھا۔ اور سنو، کل اچھی طرح سے تیار ہونا، میں اپنی عید پہلی بار اپنے سسرال میں منانا چاہتا ہوں۔ اشمل نے سرگوشی کی تو فسطینہ نے سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ کیا تم چلو گی میرے ساتھ؟ دھیرے سے اس کے بالوں کی لٹ پیچھے کھینچتے ہوئے بولا۔ فسطینہ نے سر اس بات میں ہلا دیا۔ تھینکس اشمل، آپ بہت اچھے ہیں۔ مائی گاڈ، تم بھی 99% عورتوں کی طرح نکلی۔ وہ مصنوعی یہاں بڑھتے ہوئے بولا۔ کیا مطلب؟ وہ حیران ہوئی۔ اتنی دیر سے میں تمہاری تعریفیں کر رہا تھا، پتہ نہیں کیا سچ جھوٹ بول رہا تھا اور تم خاموش تھی۔ اب جب مہکے جانے کا کہا تو میں ایک دم سے اچھا ہو گیا، وہ شرارت سے بولا۔ فسطینہ بری طرح چیخ گئی۔ جی نہیں، میرا یہ مطلب نہیں تھا۔ تو پھر کیا مطلب تھا تمہارا؟ وہ ایک دم انداز بدل گیا۔ کچھ نہیں، مجھے نیند آ رہی ہے، صبح جلدی اٹھنا ہوگا، وہ گھبراہٹ میں بول گئی۔ اشمل ہنس دیا۔ کوئی نہیں، نیند کا نام نہیں لینا، آج کی رات میری چاند رات ہے، لہٰذا آج تو میرا پروگرام رت جگہ کا ہے اور ظاہر ہے تم میرا ساتھ دو گی، وہ اس کے گرد گھیرا تنگ کرتے ہوئے بولا۔ اور فسطینہ کوئی راہ فرار نہ پا کر پسپا ہو گئی۔ رات دھیرے دھیرے بیت کر عید کی نوید لانے والی تھی، مگر فسطینہ کی زندگی میں عید آ چکی تھی۔ وہ اپنے رب کی شکر گزار تھی جس نے اسے رمضان کے روزوں کا بہترین انعام عطا کیا تھا۔ ختم شد۔ جی، تو آپ کو اسٹوری کیسی لگی ضرور بتائیے گا، اپنے خیالات میرے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، مجھے آپ کے کمنٹ کا انتظار ہوتا ہے۔ تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا بھی نہ بھولیں۔ پھر ملتے ہیں کسی اگلے ناول کے ساتھ بہت جلد، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور دعا میں مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔